اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اللهم ربنا زدنا ايمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا آمین یا رب العالمین. اللہ کے فضل و کرم سے ہم سورۃ الحشر کے اب آخری حصے تک پہنچ گئے ہیں. یہ اس کی چار آخری آیات ہیں جو ابھی میں نے تلاوت کی ہیں. ان میں سے سب سے پہلی آیت عظمت قرآن کے بیان میں قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے ہے، بلکہ ایک خاص پہلو سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اہم ترین آیت ہے. جہاں تک ربط کا تعلق ہے، میں گزشتہ سے پیوستہ مرتبہ یہ عرض کر چکا ہوں کہ اگر آپ ایک تقابل کریں سورہ حدید کی ابتدائی آیات اور سورہ حشر کی یہ آخری آیت کا، تو وہ ایک ترتیب ذہن میں رکھیے کہ اگرچہ وہ ریورس آرڈر میں ہے، کہ سورہ حدید کی ابتدائی چھ آیات میں اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا بیان ہے نہایت جامعیت کے ساتھ اور اعلیٰ ترین علمی سطح پر. اس کے بالمقابل سورہ حشر کی آخری تین آیات میں اللہ کے اسماء حسنہ کا عظیم ترین گلدستہ ہے. 15 نام تو یہاں آئے ہیں تعین کے ساتھ، جن میں سے ایک نام 3 مرتبہ آیا، ایک نام 2 مرتبہ اور آیا، اور ایک اور جو ہے اس کو بھی نام کہا جا سکتا ہے. تو اس طرح 16 ناموں کا ایک عظیم ترین گلدستہ ہے قرآن مجید میں. اتنا بڑا گلدستہ اسماء حسنہ کا کسی اور مقام پر موجود نہیں. پھر جیسے ہم وہاں دیکھتے ہیں کہ ان 6 آیات کے فوراً بعد ایمان کا تذکرہ آیا، اور ایمان کے ضمن میں نشاندہی کی گئی کہ ایمان کا منبع اور سرچشمہ قرآن حکیم ہے. هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور وان اللہ بکم لرؤوف رحیم. یعنی یہ کہ اللہ تعالی کی شان رؤوفی اور شان رحیمی، اس کی رافت و رحمت کا مظہر اتم اور مظہر اعظم قرآن حکیم ہے. اور ایمان کے جو انسان کی سعادت کا کی اصل اساس ہے، بنیاد ہے، انسان کے فوز و فلاح کے لیے شرط اول ہے، اس ایمان کا منبع سرچشمہ، اس کی سورس، اس کا ماخذ قرآن حکیم ہے. تو یہ ربط ہے کہ وہاں وہ آیت آئی اور یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان 3 آیات سے متصلاً قبل یہ آیہ مبارکہ آ رہی ہے جو قرآن مجید کی عظمت کے بیان میں ایک خاص اعتبار سے یہ اہم ترین آیت ہے قرآن مجید کی. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خود اپنے کلام کی عظمت کو مختلف اعتبارات سے بیان کیا ہے. مثلاً ایک اعتبار تو یہ کہ اس کی افادیت کا پہلو، یہ رحمت ہے، لوگوں کے لیے ہدایت ہے. اس کے اعتبار سے میرے نزدیک سورہ یونس کی وہ 2 آیات جو ہیں اہم ترین ہیں، جن میں فرمایا گیا
یا ایها الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم و شفاء لما فی الصدور و ھدا و رحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ اے نبی ان سے کہہ دیجئے، اے لوگو، تمہارے پاس وہ شے آ چکی ہے جو تمہارے رب کی طرف سے موعظہ بھی ہے، نصیحت بھی ہے، و شفاء لما فی الصدور، اور تمہارے سینوں میں جو روگ ہیں ان کے ازالے کے لیے، ان کے معالجے کے لیے، ان کے مداوا کے لیے وہ نہایت مؤثر ہے، ان تمہارے باطنی امراض کا علاج ہے، پھر وہ ہدایت ہے اور رحمت ہے اہل ایمان کے لیے۔ اور آگے فرمایا، اچھی طرح جان لو، قل بفضل اللہ و برحمتہ، یہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کا ظہور ہے، مظہر اتم ہے۔ اور فرمایا فبذلک فلیفرحوا، انہیں چاہیے کہ اس پر خوشیاں منائیں، ہوا خیر مما یجمعون، اس لیے کہ جو کچھ چیزیں یہ جمع کرتے ہیں، مال و اسباب دنیاوی اور دولت و ثروت، ان سب سے کہیں زیادہ قیمتی متاع یہ ہے۔ تو افادیت کے اعتبار سے قرآن مجید کی عظمت کا بیان میرے نزدیک سورہ یونس کی ان دو آیات میں ہے، باقی مختلف پیرایہ بیان ہیں۔ حدیث نبوی میں ہمیں ملتی ہے ایک بڑی طویل حدیث جو کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس میں تو جو قرآن مجید کی مدح کی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ حدیث میں سمجھتا ہوں کہ اس کے ضمن میں حرف آخر ہے۔ میں نے ایک مصرع کوٹ کیا ہے، وہ جو میرا ایک کتاب چاہے جو ہماری اس پوری تحریک کی یوں سمجھیے کہ اساس اور بنیاد بنا تھا، مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، اس میں ایک مصرع میں نے کوٹ کیا کہ قدر گوہر شاہ دانت یا بے دانت جوہری، گوہر کی اور ہیرے کی اور موتی کی قدر و قیمت عام آدمی تو نہیں جانتا، عام دیہاتی کو کیا پتا یہ کانچ کا ٹکڑا ہے یا ہیرا ہے، ایک بچے کو کیا معلوم، اس کے ہاتھ پہ آپ ہیرا رکھ دیں، بہت قیمتی موتی رکھ دیں، اسے کیا معلوم کہ اس کی کیا قدر و قیمت ہے۔ ہاں، اس کی قدر و قیمت یا تو بادشاہ کو معلوم ہے جو ہیروں اور جواہرات میں کھیلتا ہے، جس کا یہ مشغلہ ہے، جس کا اوڑھنا بچھونا ہے، یا پھر وہ جوہری کے جو ماہر فن ہے وہ جانتا ہے کہ کس ہیرے کی کیا قدر و قیمت ہے، کس کی کیا مالیت ہے۔ اسی طرح یوں سمجھیے کہ قرآن مجید کی عظمت کو یا تو حقیقتاً اور واقعتاً جانتا ہے خود اللہ تعالیٰ جس کا یہ کلام ہے، اور یا پھر بتمام و کمال جانتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قدر گوہر شاہ دانت یا بدانت گوہری، یہاں شاہ کی جگہ اللہ آ جائے گا الملک، اور دوسری حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی تمثیل جو ہے جوہری سے ہو جائے گی۔ تو بہرحال عظمت قرآن کا بیان قرآن مجید میں خود اللہ کے کلام میں اور اللہ کی زبانی کا ہم کہہ سکتے ہیں، اور احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی موجود ہے۔ البتہ یہ آیہ مبارکہ جو ہے خاص اعتبار سے وہ میں عرض کروں گا، اس موضوع پر میں سمجھتا ہوں کہ حرف آخر ہے۔ فرمایا لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل، اگر ہم نازل کر دیتے اس قرآن کو کسی پہاڑ پر، لرأیتہ، تو تم دیکھتے اس کو، خاشعا، دبا ہوا، متصدعا، پھٹ جانے والا، من خشیت اللہ، اللہ تعالیٰ کے خشیت سے، اللہ کے خوف سے، اللہ کے رعب سے، اللہ کے دبدبے سے۔ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور یہ مثالیں ہیں جو ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے، شاید کے، لفظی ترجمہ ہوگا شاید کے، مراد ہے تاکہ وہ فکر کریں، غور و فکر کریں، سوچ بچار سے کام لیں۔ اس آیہ مبارکہ کا بھی جو آخری ٹکڑا ہے اس پر پہلے توجہ کیجئے۔ قرآن مجید میں یہ الفاظ بار بار آئے ہیں، وہ جو عظیم ترین تمثیل ہے ایمان کے لیے، اللہ نور السماوات والارض، وہاں بھی آیا ہے، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، یہ مثالیں ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے۔ یہ تمثیلیں یا تشبیہیں یا مثالیں آسمانی کتابوں میں آپ کو بکثرت ملیں گی، اور واقعہ یہ کہ سب سے زیادہ یہ چیز آپ کو ملے گی انجیل میں۔ بعض حضرات نے کہا اور صحیح کہا کہ حضرت مسیح علیہ السلام تمثیلوں کے بادشاہ ہیں، تو تمثیل جو ہے اس کی ضرورت کیا ہے؟ ضرورت یہ ہے کہ بعض حقائق اتنے لطیف ہوتے ہیں کہ یا تو یہ کہ وہ انسان کے تخیل اور اس کے فہم
اس سے ماورا ہیں، اتنے لطیف، اتنے باریک. اور یا یوں کہیے کہ انسانی زبان جو ہے متحمل نہیں ہے ان کو بیان کرنے میں. یہ دونوں چیزیں اصل میں ایک ہی ہیں، اس لیے کہ انسانی زبان جو ہے وہ بنی ہے ہمارے مشاہدات کی بنیاد پر. ہم نے کوئی چیز دیکھی، اس کا کوئی نام رکھ دیا، کوئی چیز ہم نے سنی، اس کے لیے کوئی ہم نے علامت کے طور پر کوئی اس کا بھی نام رکھ دیا. تو ظاہر بات ہے کہ جو بھی انسانی زبان ہے وہ وجود میں آئی ہے انسان کے اپنے مشاہدات اور محسوسات کی بنیاد پر. اب ظاہر بات ہے کہ انسان کے مشاہدات اور محسوسات کا دائرہ محدود ہے، لہذا اس سے جو زبان وجود میں آئے گی وہ بھی یقیناً محدود ہے. اس محدود پیمانے میں وہ لا محدود اور مطلق حقائق جو ہیں بتمام و کمال اتارے ہی نہیں جا سکتے، ان پیمانوں میں ان کا ظہور ہی ممکن نہیں ہے. یہ بالکل دو اور دو چار کی طرح کی بات ہے جو سمجھ میں آتی ہے. اور وہ حقائق جو ہیں، اور چونکہ میں نے جیسا کہ عرض کیا ہمارا ذہن جو ہے اگرچہ وہ ہمارے مشاہدات پر اور ہمارے محسوسات پر وہ کافی اضافے کرتا ہے، وہ ردے چڑھاتا ہے اپنے استدلال سے، استنباط سے، استنتاج سے نتیجے نکالتا ہوا جاتا ہے، لیکن پھر بھی ہمارے اس ذہن کی اور ہمارے فکر کی اور ہمارے تخیل کی بھی ایک حد ہے، اس حد سے آگے وہ بھی اس کی بھی جو ہے یوں سمجھئے کہ کوئی رسائی نہیں ہوگی. اس لیے کہ اساسی مواد اس پورے انٹلیکچوئل پروسیس کے لیے بھی وہی ہے کہ جو ہمارے سینس ڈیٹا سے ہمیں ملا ہے، سارا اسی کے اوپر تعمیر ہوئی ہے. تو وہ تعمیر کتنی بھی اونچی ہو جائے، جب وہ رقبہ زمین کا محدود ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ عمارت اگرچہ وہ اونچی چلی جا رہی ہو لیکن محدود رہے گی. اس لیے جو ابدی حقائق ہیں، جو مطلق حقائق ہیں، اور یہ میں نے بحث کی ہے، میری ایک کتاب ہے اسلام اور پاکستان، اس میں میرے مضامین شائع ہوئے تھے جن میں میں نے علم کلام کی ضرورت کیا ہے اس پر گفتگو کی تھی، کہ واقعہ یہ ہے کہ ایمان جن حقائق کو ماننے کا نام ہے وہ بتمام و کمال انسانی نطق کی گرفت میں آ ہی نہیں سکتے. لہذا جب بھی اسے انسانی زبان میں بیان کیا جائے گا اس میں متشابہات کا رنگ پیدا ہو جائے گا. ان متشابہات کے بارے میں جیسا کہ سورہ آل عمران کے آغاز میں ہے کہ ان کی اصل حقیقت کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور وہاں پہ ہمیں جو ہے گھٹنے ٹیک دینے پڑتے ہیں، جیسے کہ میں بارہ بیان کر چکا ہوں، سورہ حدید میں نے بیان کیا کہ اب اصل شے تو ہے معرفت ذات، معرفت رب. معرفت رب میں معرفت ذات جو ہے بیونڈ اور لمٹس، جس کو آپ کہتے ہیں آؤٹ آف باؤنڈس. اللہ کی ذات تو وراء الورا، ثم وراء الورا، ثم وراء الورا. اب رہ گئی صفات، صفات کی بھی کمیت کا پہلو اور کیفیت، یہ بھی ہماری گرفت سے باہر. اللہ دیکھتا ہے کیسے دیکھتا ہے یہ ہم نہیں جانتے. اللہ قدیر ہے کتنا قدیر ہے یہ ہم نہیں جانتے. ہمارے محدود تصور میں اللہ کی وہ لا محدود قدرت کا تصور کیسے سما سکتا ہے. لہذا یہ تمام چیزیں جو ہے، اب وہ ایک طرف یہ ہے کہ ان کی اصل کنہ تک رسائی ممکن نہیں، دوسری طرف ان کا کچھ نہ کچھ علم دینا انسان کو ضروری ہے اس کے طرز عمل کو صحیح بنیاد فراہم کرنے کے لیے، صحیح فکری اساس فراہم کرنے کے لیے. ان دو چیزوں کو سامنے رکھیے تو تمثیل کی ضرورت جو ہے وہ ابھر کر سامنے آ جائے گی، کہ انسان کے مشاہدات میں جو چیز آتی ہے جس کا وہ تصور کر سکتا ہو اس کو اس سے مدد لی جائے، اس کو ذریعہ بنایا جائے کسی لطیف معنوی حقیقت تک اس کی کچھ رسائی جو ہو سکتی ہو، جس کے قریب تک بھی وہ آ سکتا ہو، جس حد تک بھی آ سکتا ہو. اس میں انسان جتنا تدبر کرے گا، جتنا غور کرے گا، تو اس محسوس حقیقت کے حوالے سے، اب مجھے وہ مصرع شعر یاد آ رہا اقبال کا کہ خوگرے پیکرے محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر. تو وہ تو اندیکھی ہستی ہے اور انسان جو ہے اپنی محسوسات کے تابع ہے، لہذا اس اندیکھی دنیا، وہ جو ہمارے لیے انسین ورلڈ ہے، عالم جو غیر مرئی ہے، اس کے حقائق تک کچھ ہماری ذہنی رسائی کے لیے ذریعہ بنایا گیا ہے ان تمثیلات کو، کہ اس کے کسی پہلو سے ایک حقیقت معنوی کا کچھ حیولہ سامنے آ جائے گا. ما لا یدرک کلہ لا یترک کلہ، جو چیز کل کی کل حاصل نہ کی جا سکے، قاعدہ یہی ہے کہ اسے کل کے کل کو چھوڑ بھی نہیں دیا جاتا. جتنا کچھ بھی ممکن ہو، جو بھی ادراک ہو سکتا ہو، جس درجے میں بھی کوئی قریب سے قریب تر انسان پہنچ سکتا ہو پہنچنے کی کوشش کرے. اسی لیے وہاں فرمایا سورہ نور میں، تلک الامثال نضربها للناس واللہ بكل شيء علیم، یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں، اللہ محتاج نہیں ہے ان مثالوں کا،
اللہ تو ہر شے کا جو کہ حقیقی علم ہے، واقعی علم ہے، وہ اسے حاصل ہے، لیکن لوگ اس حقیقی اور واقعی علم کے تک چونکہ ان کے ذہنوں کی رسائی نہیں ہے، لہذا تلک الامثال نضربها للناس واللہ بکل شیء علیم۔ یہاں فرمایا گیا تلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون، یہ وہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ تفکر کریں، غور و فکر کریں، سوچ بچار کریں، کچھ گہرائی میں اتریں۔ اور اس میں بھی بڑی پیاری بات ہے جو حضرت مسیح نے فرمائی تھی، جب ان سے ان کے ایک شاگرد نے پوچھا کہ استاد آپ تمثیل میں کیوں کلام کرتے ہیں، تو انہوں نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی، تاکہ وہی سمجھیں جن کا سمجھنا مفید ہو۔ اب ظاہر بات ہے کہ جب تمثیل کے حوالے سے بات ہوگی تو مختلف لوگ اپنی ذہنی سطح کے اعتبار سے جہاں تک ان کی رسائی ہو سکتی ہے وہاں تک پہنچ جائیں گے، اور جن لوگوں کی رسائی نہیں ہے وہ فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ ورنہ اگر اسے ایک سمپل کسی سٹیٹمنٹ کی شکل میں سامنے لایا جائے تو جن لوگوں کی ذہنی سطح سے وہ بالا تر ہے وہ فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے۔ یا تو یہ کہا جائے گا کہ یہ تکلیف مالا یتاق ہے، ایسی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جو ہمارے ذہن سے ماورا ہے، اور یا یہ ہے کہ انسان جو ہے اس کے بارے میں کوئی نہ کوئی تاویل کر کے اور کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے گا۔ لہذا اس تمثیل کے اندر یہ سہولت ہو جاتی ہے کہ ہر شخص اپنی اپنی استعداد کے مطابق، استطاعت کے مطابق، جیسے کہ اقبال نے کہا کہ قرآن میں ہو غوطہ زن ہے مرد مسلمان، وہ غوطہ زنی کرے گا اس تمثیل کے پیرائے میں، کچھ ہو سکتا ہے قرآن مجید کی جو حقیقی عظمت ہے اس کا انکشاف ہو جائے۔ اب یہاں پر اصل میں قرآن مجید کی حقیقت کا بیان ہو رہا ہے، یہ بات ذرا نوٹ کیجئے۔ ایک ہے قرآن کی افادیت۔ اب ہمیں معلوم ہے کہ فلاں چیز جو ہے بنفشہ ہے، فلاں یہ ہے، یہ اس میں مفید ہے، یہ اس میں مفید ہے، اس میں یہ خواص ہیں، اس میں یہ صلاحیت ہے، اس بیماری میں اس سے یہ فائدہ ہو۔ اب یہ وہ بنفشہ ہے کیا؟ یہ بالکل علیحدہ شے ہے کہ اب اس کی کیا کیمیکل تحلیل ہوئی ہے، کیا اس کے بارے میں اب ریسرچ ہو رہی ہے، یہ دو گوشے بالکل علیحدہ ہو گئے۔ ایک اس کی افادیت ہے، اس کے خواص ہیں، اور یہ انسان کو تجربے سے بھی معلوم ہو جاتا ہے، چاہے اسے معلوم نہ ہو کہ اس کا کیا کیمیکل کمپوزیشن ہے۔ اب پانی ہم پیتے ہیں، ہمیں معلوم ہے پیاس بجھاتی ہے، حالانکہ کسی کو معلوم نہیں ہے کہ یہ H2O ہے۔ اب بہت سے آپ کے دیہاتی ہوں گے، کیا پتا اس میں ہائیڈروجن ہے، آکسیجن ہے، اور دو اس میں ایٹم اس کے ہیں اور ایک اس کا ہے، کچھ پتہ نہیں۔ لیکن یہ کہ پانی پیاس بجھانے والی شے ہے، یہ تو ایک تجربے کی بات ہے۔ اس اعتبار سے ایک پہلو قرآن کی عظمت کا وہ تھا کہ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ ایک یہ ہے اصل میں کہ قرآن اصل میں ہے کیا۔ اب اس کو پہلے سمجھ لیجئے، پھر اس تمثیل پر میں عرض کروں گا۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، اور غور کیجئے اس پر، کلام جو ہے در حقیقت اس میں متکلم کی پوری شخصیت جھلکتی ہے۔ اس لیے آپ کہتے ہیں تانت باجی راگ پایا، ایک شخص نے دو جملے ادا کیے اور آپ کو اندازہ ہو گیا کہ ان کا مبلغ علم کیا ہے۔ ایک کوئی کنجڑا ہے، کوئی بھٹیارن ہے، اس کا ایک جملہ بتا دے گا کہ اس کے علم، فہم، اس کی تہذیب، اس کے تمدن کی کیا سطح ہے، اس کی کہاں تک رسائی ہے۔ اور کوئی عالم و فاضل ہے، منطقی ہے، فلسفی ہے، دو جملوں سے پتہ چل جائے گا کہ یہ کہاں ہے، کس جگہ سے بول رہے ہیں۔ تو گویا کہ پورے وجود کا عکس کامل جو ہوتا ہے متکلم کے، وہ اس کے کلام میں ہوتا ہے۔ ایک تو ہم الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ فیس از دی انڈیکس آف مائنڈ، میں اسی انداز میں کہہ رہا ہوں کہ کسی متکلم کی پوری شخصیت کی غمازی اور پوری شخصیت کی عکاسی در حقیقت اس کے کلام میں ہوتی ہے، اور یہ کلام اللہ ہے۔ یقیناً اس کے اندر جو کچھ ہے، اس کی جو تاثیر ہے، اس کی جو حقیقت ہے، اس کا ذات رب کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ اب اس کے لیے دیکھیے، پہلے میں چاہوں گا کہ اس تمثیل کا ترجمہ تو سبھی کو معلوم ہے، ترجمہ ہم نے کر بھی لیا ہے، لیکن ذات باری تعالیٰ کی ایک تجلی کی کیفیت کیا ہے، یہ القرآن و یفسر بعضہ بعضا کے حوالے سے دیکھیے، بالکل اسی کے قریب کے الفاظ آئے ہیں سورہ آراف میں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو معاملہ ہوا کہ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں کوہ طور پر طلب کیا، وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا، اور جب موسیٰ پہنچ گئے ہمارے اس مقررہ وقت پر جو ان کے لیے معین کر دیا گیا تھا، وَكَلَّمَهُ رَبَّهُ، اور کلام فرمایا ان سے اس کے رب نے، قَالَ، انہوں نے عرض کیا،
رب ارنی انظر الیک، پروردگار مجھے ذرا دیدار کی دولت بھی نصیب ہو جائے، میں دیکھنا چاہتا ہوں، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے دکھا کہ میں تجھے دیکھ سکوں۔ یعنی اب اس میں بالکل سیدھی سی بات ہے، چونکہ اس سے پہلے بھی مخاطبہ الہی ہو چکا، اب پھر مخاطبہ اور مکالمہ ہو رہا ہے، اور یہ مخاطبہ اور مکالمہ جس سے مشرف ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام، سورہ شورہ میں جو بیان ہوا من ورائے حجاب، یہ ورائے حجاب کلام ہے، ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من ورائے حجاب، ورائے حجاب جو ہے وہ براہ راست مخاطبہ ہے، اللہ ہی کا مخاطبہ اور مکالمہ ہے، صرف یہ کہ ایک پردہ ہے، من ورائے حجاب ہے، وہی جیسے کہ سورہ احزاب میں فرمایا گیا کہ نبی کی ازواج سے اگر کوئی شے مسلمانوں تمہیں مانگنی ہو فاسألوہن من ورائے حجاب، لیکن ظاہر بات ہے کہ حجاب کے پرے سے جو بات بھی ام المومنین نے کہی ہے، امہات المومنین میں سے کسی نے، تو وہ انہی کی اپنی آواز ہے، ان کا اپنا کلام ہے، تو مخاطبہ و مکالمہ براہ راست ہے، صرف من ورائے حجاب کا معاملہ ہے۔ یہاں تک پہنچنے کے بعد ظاہر بات ہے کہ انسان کی آتش شوق بھڑکتی ہے کہ یہ پردہ بھی بیچ میں حائل کیوں رہے پروردگار، جب یہاں تک مجھے سعادت نصیب ہوئی اور یہ تو نے میرا اعزاز و اکرام فرمایا، تو ذرا یہ پردہ بھی اٹھ جائے، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تیرا دیدار چاہتا ہوں۔ قال رب ارنی انظر الیک، قال لن ترانی، اللہ نے فرمایا تم ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکو گے، ولیکن انظر الی الجبل، لیکن ذرا پہاڑ کی طرف دیکھو، فان استقر مکانہ فسوف ترانی۔ اب یہاں پہ ایک چیز محذوف ہے جو اگلے الفاظ میں جا کر واضح ہو جائے گی، یعنی وہ محذوف یہاں کیا ہے کہ ہم اس پہاڑ پر اپنی ایک تجلی ڈالیں گے، تو اگر وہ اپنے مقام پر کھڑا رہ جائے، جھیل جائے، برداشت کر جائے، سہ جائے، تو تم سمجھنا کہ تم بھی ہمیں دیکھ سکو گے۔ فلما تجلی ربہ للجبل، تو جب اللہ نے اپنی تجلی ڈالی، اپنا ایک جلوہ اس پہاڑ پر، جعلہ دکا وخر موسیٰ صاعقہ، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، دکا کے دونوں ترجمے کیے گئے ہیں، اور عجیب بات ہے کہ اردو مترجمین جو اولین ہیں، شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر، یہ دو بھائی ہیں، دونوں شاہ ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ کے فرزند ہیں، تو ان میں سے ایک نے ترجمہ کیا ہے جیسے کہ سورہ فجر میں آتا ہے، سورۃ الفجر میں، دکت الارض دکن دکا، کہ زمین کوٹ کوٹ کر چپٹی کر دی جائے گی، ایک یہ ترجمہ ہے، اور زمین ریزہ ریزہ کر دی جائے گی، یہ دوسرا ترجمہ ہے۔ تو یہاں پہ ان دونوں کو امکان رکھیے کہ یا تو یہ کہ اس تجلی کا اتنا دباؤ پڑا ہے کہ پہاڑ بیٹھ گیا زمین میں، اور ایک یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، یہ دونوں امکانات ترجمے کے اندر موجود ہیں۔ جعلہ دکا وخر موسیٰ صاعقہ، اور یہ بالواسطہ مشاہدہ ہے تجلی الہی کا، اللہ کی تجلی پہاڑ پر ہے، موسیٰ پر براہ راست نہیں ہے، موسیٰ اس تجلی کا مشاہدہ بالواسطہ کر رہے ہیں کہ جب وہ پہاڑ پر گئی، اس لیے کہ الفاظ یہ آئے ہیں ولیکن انظر الی الجبل، میری طرف مت دیکھو، پہاڑ کی طرف دیکھو، ہم اپنی ایک تجلی اس پر ڈالیں گے، اگر وہ جھیل جائے تو تم بھی سمجھنا کہ کوئی امکان ہے کہ تم ہماری تجلی کا تحمل کر سکو۔ فلما تجلی ربہ للجبل جعلہ دکا وخر موسیٰ صاعقہ، اور موسیٰ بے ہوش ہو کر گر گئے۔ فلما افاق قال سبحانک تبت الیک وانا اول المؤمنین، جب افاقہ ہوا، پھر ہوش میں آئے، تو انہوں نے عرض کیا پروردگار تو پاک ہے، میں تیری جناب میں توبہ کرتا ہوں، رجوع کرتا ہوں کہ میں نے اپنی بساط سے بڑھ کر جو ہے ایک فرمائش کر دی تھی، اور میں تو سب سے پہلے ایمان لانا والا ہوں، میں بغیر دیکھے ماننے والوں میں سے ہوں، اس لیے کہ اصل میں تو ایمان ہے ہی وہ جو بالغیب ہو، الذین یؤمنون بالغیب ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ۔ تو اب اس چیز کو دیکھیے، اور اس الفاظ جو اس آیت مبارکہ میں، اس تمثیل میں آئے ہیں، ان دونوں کا تقابل کیجئے۔ لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، اگر ہم اس پہاڑ، اس کو اتار دیتے قرآن کو پہاڑ پر، تو دیکھتے تم اسے کہ وہ بھی دب جاتا، خشع آتا ہے دبے، جھکنے کے لیے، جھکاؤ کے لیے، خاشعتن ابصارہم ترہقہم ذلہ، جب نگاہیں زمین میں گڑ جائیں خجالت کی وجہ سے، شرمندگی کی وجہ سے، اور دل کا خشوع ہے، جبکہ نماز میں آدمی رکوع اور سجدے میں صرف اس کا جسم ہی نہ جھک رہا ہو بلکہ اس کا دل بھی جھکا ہوا ہو، یہ خشوع ہے۔
قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. تو تم دیکھتے اس کو خاشعا متصدعا, صدع کا لفظ آتا ہے پھٹنے کے لیے, تو یہ پھٹ جاتا, ریزہ ریزہ ہو جاتا. یہاں ان دونوں الفاظ کو لا کر وہ دکہ میں جو دو مفہوم تھے علیحدہ علیحدہ بیان کر دیا گیا. خاشعا دب جانا, وہ ترجمہ جو دکہ کا کیا, ان دونوں بھائیوں میں سے ایک نے کہ دب جا, کوٹ کوٹ کر چپٹا کر دیا جائے گا زمین کو, اور یہ کہ ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا, پھاڑ دیا جائے گا. تو یہاں دونوں الفاظ آ گئے, خاشعا متصدعا من خشیت اللہ وتلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون. اب اس کے اندر اصل میں اس سے زائد ہماری رسائی ہو نہیں سکتی کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا, کہ یہ جو کلام رب ہے قرآن حکیم, اس کے اندر وہی تمام صفات موجود ہیں کہ جو ذات باری تعالیٰ کی صفات ہیں. اس میں پوری عکاسی ہے اور غمازی ہے ذات باری تعالیٰ کی. اس چیز کو میں سمجھتا ہوں, اور چونکہ میں نے بارہا کہا ہے کہ اس دور میں کم سے کم مجھے علامہ اقبال جس درجے قرآن کی عظمت سے واقف ہوئے, یا میرے الفاظ تو یہ ہیں جو میں نے علامہ اقبال اور ہم میں استعمال کیے ہیں, کہ جس درجے ان پر انکشاف ہوا ہے قرآن مجید کی عظمت کا, مجھے آس پاس بھی کوئی شخص نظر نہیں آتا. اب میں پھر عرض کر دوں کہ علامہ اقبال کو میں کوئی ولی اللہ نہیں مانتا, علامہ اقبال کو میں کوئی محدث یا کوئی فقیہ نہیں مانتا, وہ کوئی واجب الاتباع آدمی نہیں ہے, وہ اپنی جگہ پر معاملہ ہے, فکر انسانی کا جو معاملہ ہے. جیسے کہ علامہ نے کہا ہے غالب کے لیے کہ فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا, ہے پرے مرغ تخیل کی رسائی تا کجا. تو غالب کی مدح میں یہ شعر کہا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ شعر در حقیقت خود ان پر راست آتا ہے کہ ایک تو یہ کہ حقیقت انسان کو جیسا انہوں نے سمجھا اس دور میں, اور ان کے جو جس کے لیے کہ عنوان اب فلسفہ خود ہی ہے, مجھے اس کے آس پاس بھی کوئی نظر نہیں آتا. اسی طرح عظمت قرآن کا جو انکشاف ان پر ہوا ہے, میری معلومات کی محدودیت ہو سکتی ہے, لیکن بہرحال جتنی بھی میری معلومات ہیں, اب اس 56واں برس میری عمر کا جو ہے اب وہ مکمل ہوا چاہتا ہے, لیکن یہ کہ اب تک جو بھی کچھ میری معلومات ہیں, عظمت قرآن کا جو انکشاف علامہ اقبال پر ہوا ہے, میرے علم میں کوئی دوسری شخصیت کسے باشر اس کے آس پاس بھی نہیں. اب دیکھیے ان کے الفاظ کیا ہیں, فاش گویم آنچے درد المزمرست. ذرا غور کیجئے, یہ الفاظ آج سمجھ میں آئیں گے اس آیہ مبارکہ کے ضمن میں. فاش گویم آنچے درد المزمرست, این کتاب نیست چیز دیگر است. اب معاملہ واضح ہو رہا ہے, این کتاب نیست, اسے کتاب نہ سمجھ بیٹھنا, یہ کتاب نہیں کچھ اور ہے. اب کچھ اور کیا ہے, مثل حق پنہا و ہم پیداستو. مثل حق, حق یہاں ذات باری تعالیٰ کے لیے, ذالک بان اللہ هو الحق. تو جس طرح اللہ کی ذات ہے کہ وہ پنہا بھی ہے اور آیا بھی ہے, مثل حق پنہا و ہم پیداستو, ذرا جوڑ ملائیے, وہ جو هو الاول والآخر والظاہر والباطن کے جو الفاظ آئے ہیں اس کے ساتھ علامہ اقبال جوڑ رہے ہیں اس شعر کے اندر, جیسے اللہ تعالیٰ ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے, اتنا ظاہر کہ جس سے بڑھ کر ظاہر کوئی نہیں, اور اتنا مخفی, اتنا چھپا ہوا, اتنا باطن کہ اس سے زیادہ کوئی اور شے مخفی نہیں. تو بیک وقت یہ دو انتہائی متضاد جو کیفیات ہم نے ذات باری تعالیٰ کے بارے میں سمجھی, علامہ اقبال اس مثل کے لفظ سے جوڑ رہے ہیں, جیسا کہ میں نے کہا کہ کلام میں متکلم کی پوری شخصیت حویدہ ہوتی ہے. تو مثل حق, پھر کو شعر سنیے, فاش گویم آنچے درد المزمرست, این کتاب نیست چیز دیگرست, مثل حق پنہا و ہم پیداستو, زندہ و پائندہ و گویاستو. یہ تو زندہ اور پائندہ ہے. اب یہ الفاظ اگر آپ نوٹ کریں گے تو یہ کیا ہے, الحی القیوم. ابھی اسماء کے ضمن میں عرض کروں گا کہ عام طور پر خیال غالب یہ ہے کہ جسے کہا گیا ہے اسم اعظم وہ الحی القیوم ہے, اللہ جو خود زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہنے والی ہستی ہے, اور باقی سب کو وہ تھامے ہوئے ہے, اسی کے تھامے یہ پوری کائنات ہے جو قائم ہے. تو مثل حق پنہاؤ ہم پیداستو, زندہ ہو پائندہ ہو گویاستو. اور تیسرا شعر اس سے, ویسے تو علامہ کے کلام میں سے اگر اشعار جمع کیے جائیں جو قرآن مجید کی مدح میں انہوں نے بیان کیے ہیں, تو واقعہ یہ ہے کہ ایک ایک شعر جو ہے اپنی جگہ پر بہت قیمتی ہے. لیکن یہاں آپ دیکھیے تیسرا شعر جو آ رہا ہے وہ ہے, پورا فلسفہ انقلاب اس میں آ گیا ہے.
اس لیے کہ پہلے انسان بدلیں گے تو پھر کوئی معاشرہ بدلے گا، عالم میں انقلاب آئے گا، پہلے کچھ لوگ بدلیں گے اور وہ بدلیں گے، پھر وہ ایک جمع ہوں گے، ایک جمعیت بنیں گے، ایک قوت بنیں گے، پھر وہ کہیں بدلیں گے، انقلاب برپا کریں گے۔ تو آپ اس کو بوائل ڈاؤن کیجئے تو اصل تبدیلی تو انسانوں کی تبدیلی ہے کہ جو مطلوب ہے، اور انسانوں کی تبدیلی میں ان کی باطن کی تبدیلی ہے کہ جو اصل مطلوب ہے۔ ظاہری تبدیلی جو ہے لوگوں کی ریاکاری کے لیے، دکھاوے کے لیے انسان اپنے اوپر تکلفاً طاری کر لے، یا کسی آرڈیننس کے ذریعے سے نماز جو ہے وہ نافذ کر دی جائے، تو یہ تبدیلی تو کوئی تبدیلی نہیں، یہ تو بے بنیاد تبدیلی ہے، اس کی کوئی، اس کے لیے کوئی قرار نہیں۔ ما لہا من قرار، جیسے کہ ایک جگہ مثال دی گئی ہے کہ ایک ایسے پودے بھی ہوتے ہیں، سست من فوق الارض ما لہا من قرار، کہ شجرہ خبیصہ تو ایسا ہوتا ہے اس کی جڑ گہری ہوتی ہی نہیں، ذرا سا اس کو جھٹکا تو نکل آتا ہے، اس لیے کہ اس میں قرار ہے ہی نہیں۔ تو خارج سے تکلفاً یا تصنعاً یا جبرن اگر کوئی تبدیلی جو ہے وہ ٹھوسی جائے گی تو اس کو تو ما لہا من قرار، اس کے لیے کوئی قرار نہیں ہے۔ تبدیلی وہ تو ہے جو اندر آئے۔ اندر کی تبدیلی کیسے آئے گی؟ یہ قرآن اندر جذب ہوگا تو تبدیلی آئے گی۔ یہ پورا فلسفہ جو ہے بیان کیا ایک شعر میں، مثل حق پنہا و ہم پیداست تو، زندہ و پائندہ و گویاست تو، چوں بجاں در رفت جہاں دیگر شبد، جہاں چو دیگر شد جہاں دیگر شبد۔ جب یہ قرآن کسی انسان کے اندر اتر جاتا ہے، سرایت کر جاتا ہے، اس کے فکر میں اترے گا، اس کے دل پر نازل ہوگا، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، یہ تمہارے قلب و ذہن کے اندر سرایت کرے گا تو اندر تبدیلی آئے گی۔ سوچ بدل گئی، نظریات بدل گئے، ویلیوز بدل گئیں۔ پہلے زندگی جو ہے سب سے قیمتی متاع معلوم ہوتی تھی، اب شہادت کی موت اس سے کہیں زیادہ قیمتی اور خوشائن نظر آ رہی ہے۔ زمین و آسمان کا انقلاب آ گیا۔ یہ انقلاب ہے کہ اس سے عالمی انقلاب بھی آ سکتا ہے۔ تو جہاں چو دیگر شد جہاں دیگر شبت، جب اندر انسان کے تبدیلی آ جائے تو پہلا تو مطلب یہ ہوگا کہ اب پورا عالم اس شخص کے لیے تو بدل گیا نا، جب اندر بدل گیا اس کا، اب یہ دنیا اس کے لیے بدل گئی، اس کا زاویہ ہی بدل گیا۔ اب اس کا حال یہ ہوگا، وہ جو اقبال نے ہی کہا ہے کہ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گما، لا الہ الا اللہ، یہ نقطہ نظر کیسے پیدا ہوگا؟ چون بجان در رفت، جب یہ قرآن اندر نازل ہوگا، اندر اترے گا، اندر سرایت کرے گا قلب اور ذہن میں، تب یہ کیفیت اندر باقی۔ تو یہ ہے وہ عظمت قرآن کا معاملہ۔ اب اس سے زیادہ اس کے ضمن میں کچھ بیان کرنا ممکن نہیں ہے، صرف یہ کہ قرآن کی عظمت کو اللہ تعالیٰ نے وہاں اپنی تجلی ذات کی عظمت کے ساتھ جوڑ دیا ہے، کہ جو کیفیت ہے اللہ کی تجلی ذات کی، بعین ہی وہی معاملہ اس قرآن کا ہے۔ اب یہ دوسری بات ہے کہ ہمارے شعور پر جو ہے وہ پردے پڑے ہوئے ہوں، اور ہمارے جو اندر کے احساسات ہیں ہم محجوب ہوں، ہمارے اوپر انسولیشن ایسی ہو گئی ہے کہ وہ کرنٹ جو ہے سرایت نہیں کر رہا ہے، یہ دوسری بات ہے، وہ علیحدہ مضمون ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ قرآن مجید کی عظمت، اس کی اپنی عظمت اپنی جگہ پر، اور اس کی کیا، اس کا کیا مقام اور مرتبہ ہے، اس کے بیان میں میرے نزدیک یہ آیہ مبارکہ عظیم ترین آیت ہے قرآن حکیم کی، کہ دوسری عظمتیں اور دوسری فضیلتیں ہیں افادے کے اعتبار سے، اور یہ ہے اس کی اپنی ذاتی عظمت۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ میں نے مناسب سمجھا کہ یہاں تین اشعار آپ کو سنا دوں، تین اشعار اقبال کے سنائے ہیں، اگرچہ ان کے مقابلے میں تو یہ چنسبت خاک را با عالم پاک والی بات ہے، کہاں وہ شکوہ اور وہ دبدبہ اور وہ بلندی اور وہ فکر کی بالیدگی، لیکن یہ ہے کہ ایک خلوص، اخلاص، اس کا ایک مٹھاس، یہ آپ ان تین اشعار میں بھی محسوس کریں گے۔ مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے حواشی میں اپنے والد کے یہ تین اشعار نقل کیے ہیں، کہ جس میں اسی مقام کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ سنتے سنتے نغمہ ہائے محفل بدعات کو، کان بہرے ہو گئے دل بد مزہ ہونے کو ہے، آؤ سنوائے تمہیں وہ نغمہ مشروع بھی، پارا جس کے لہن سے تورے ہدا ہونے کو ہے، حیف گر تاثیر اس کی تیرے دل پر کچھ نہ ہو، کوہ جس سے خاشعم متصدعا ہونے کو ہے۔ اگر تمہارے دلوں پہ اثر نہیں ہو رہا تو ماتم کا مقام ہے۔
حیف گر تاثیر اس کی تیرے دل پر کچھ نہ ہو، کوہ جس سے خاشعم متصدعا ہونے کو ہے، اور پارا پارا جس کے پارا جس کے لہن سے تورے ہدا ہونے کو ہے۔ تو اسی آیہ مبارکہ کے ذیل میں یہ تین اشعار مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد ماجد کے نقل کیے ہیں۔ اب آئیے جو آخری تین آیات رہ گئی ہیں، یہ تین آیات جو ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، اسماء الہیہ کا، اسماء حسنہ کا یہ عظیم ترین یہ گلدستہ ہے قرآن حکیم میں۔ 15 اسماء تو اس میں تعین کے ساتھ ہیں، میں کیوں کہہ رہا ہوں 15 اور 16 کا فرق وہ بعد میں واضح ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات تو ذرا یہ سمجھ لیں، اسی ان تین آیات میں سے جو آخری ہے اس میں جو الفاظ آئے ہیں، وَلَّهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اسی کے لیے ہیں تمام اسماء حسنہ۔ تو اسماء حسنہ کا اس بات قرآن مجید سے متعدد مقامات سے ہوتا ہے، سورہ بنی اسرائیل کی کہ آخر میں بھی آیا ہے، قُلِ ادْعُوا اللَّهَ عَبِدُ الرَّحْمَنِ اَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اسی طرح سورہ اعراف میں آیا ہے، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے ہیں اچھے نام، بس پکارو اسے ان کے ذریعے سے، اللہ کے ان ناموں کے ذریعے سے پکارو۔ وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، چھوڑ دو، دفع کرو ان لوگوں کو جو اس کی اسماء کے اندر ٹیڑھ اور کجی کا راستہ نکال رہے ہیں۔ اسماء کا لفظ جو ہے، پہلے تو یہ نوٹ کیجئے کہ عام طور پر ہماری گفتگو میں یہ بریکٹ ہو کر آتا ہے صفات کے ساتھ، اسماء و صفات، اور یہ ہمارے ایمان مجمل کے الفاظ میں بھی اسی طرح بریکٹڈ آیا ہے، آمنت باللہ کما ہوا بے اسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ لیکن ایک چیز جو ذہن میں رہنی چاہیے وہ یہ ہے کہ جس طرح مثبت طور پر اسماء کا ذکر قرآن مجید میں صراحت کے ساتھ ہے کہ اللہ کے اسماء ہیں، اس میں ایک فرق تو ہوا ہے، لہ الاسماء الحسنیٰ کا ترجمہ دو کیا گیا ہے، تمام اچھے نام اللہ ہی کے ہیں اور اللہ کے تمام نام اچھے ہیں، ان دونوں ترجمے ممکن ہیں نحو کی روح سے، لہ الاسماء الحسنیٰ تمام اچھے نام اللہ ہی کے ہیں، اب اس کا مفہوم وسیع ہو جائے گا بہت، اور ایک یہ کہ لہ الاسماء الحسنیٰ اللہ کے تمام نام اچھے ہیں، ایک دوسرا ترجمہ یہ ہوگا، لیکن یہ کہ بہرحال ثابت ہو رہا ہے قرآن مجید سے مثبت اور صراحت کے ساتھ کہ اللہ کے اسماء ہیں، جبکہ ایسی کوئی صراحت صفات باری تعالیٰ کے لیے پورے قرآن میں موجود نہیں ہے۔ اللہ کے لیے صفت کا لفظ قرآن مجید میں یا صفات کا ذکر اس بات کے ساتھ صراحت کے ساتھ کہیں بھی موجود نہیں، بلکہ اس کے کنٹراسٹ میں اب آپ کو کچھ آیات سنا رہا ہوں، اگرچہ اس کے مفہوم کے اندر بھی ایک اختلاف ہو جائے گا لیکن وہ میں بعد میں عرض کروں گا، یہ 6 آیات میں نقل کر کے لایا ہوں جن میں صفات کی ایک طرح کی نفی سامنے آتی ہے، یعنی نفی کے ذکر میں تو لفظ صفت آیا ہے قرآن مجید میں، اس بات کے انداز میں کہیں اللہ کے لیے لفظ صفت قرآن مجید میں نہیں آیا۔ سورہ انعام میں فرمایا سبحانہ وتعالی عما یصفون، پاک ہے اور بہت بلند ہے وہ ان سے کہ جو وہ صفات بیان کر رہے ہیں یا جو وصف وہ بیان کر رہے ہیں۔ سورہ انبیاء میں فرمایا سبحان اللہ رب العرش عما یصفون، سورہ مومنون میں فرمایا سبحان اللہ عما یصفون، سورہ صافات میں پھر فرمایا سبحان اللہ عما یصفون، سورہ صافات میں پھر دوبارہ آیا سبحان ربک رب العزت عما یصفون، اور سورہ زخرف میں فرمایا سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما یصفون، کہ جو وصف یہ بیان کر رہے ہیں اللہ کے، اللہ ان سے پاک ہے، اعلیٰ ہے، ارفع ہے، منصہ ہے۔ تو یہ نفی کا تو ایک اسلوب آ گیا، مثبت کا بھی کہیں ہوتا کہ اللہ کی صفات تو یہ ہیں، یہ نہیں ہے جو یہ بیان کر رہے ہیں، تو بات اور ہو جاتی، لیکن قرآن مجید میں کہیں بھی صفت کا لفظ اللہ کے لیے مثبت انداز میں صراحتاً مذکور نہیں۔ اس لیے ایک رائے یہ ہے کہ در حقیقت اللہ کی یہ صفات ہے ہی نہیں، اللہ کے نام ہی نام ہیں۔ صفات کے ماننے سے جو بہت سے پرابلمز پیدا ہوئے علم کلام میں، ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا، یا عین ذات، اور پھر پناہ لینی پڑی ہے اس میں کہ لا عین ولا غیر، صفت نہ اللہ کی ذات سے غیر ہے نہ عین ہے، یہ ساری بحثیں جو ہیں نہیں آتی۔ ایک ہستی ہے، اس ہستی کے بہت سے نام ہیں،
اس کے نام صفاتی ہیں یہ دوسری بات ہے، لیکن یہ کہ وہ تمام صفات، یہ ہم مانتے ہیں جو صفات کو تسلیم کرتے ہیں وہ بھی مانتے ہیں کہ اللہ کی تمام صفات یہاں تک کہ متضاد صفات بھی بیک وقت اس میں موجود ہیں، اگرچہ اللہ تعالیٰ کی بعض صفات انفعالی ہیں، یہی وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے بعض حضرات ادھر تک چلے گئے ہیں کہ ہم صفات کا لفظ استعمال ہی کیوں کریں، کیوں نہ صرف اللہ کے لیے اسماء کا لفظ استعمال کریں جو قرآن مجید میں متعدد بار آیا، جبکہ صفات کے لیے کوئی بھی صراحتاً جو ہے اس بات قرآن میں نہیں آیا، اس لیے کہ بعض صفات انفعالی ہیں، اللہ تعالیٰ انتقام لیتا ہے، انتقام اب انفعالی ہے، انتقام تو لیتا ہے، ہوتا ہے کسی چیز سے غصے میں آ کر، اللہ غضب میں آتا ہے، غضب جو ہے تاثر ہے، آپ کے کسی کام سے میں متاثر ہوا، یہ اللہ کو خوشی ہوتی ہے، اب اللہ کی خوشی جو ہے انفعالی بات ہے، تو اس میں بہت سی بحثیں شروع ہو جاتی ہیں، ان تمام بحثوں سے چھٹکارا ملتا ہے کہ آپ لفظ صفت استعمال ہی نہ کیجئے، قرآن نے جو لفظ استعمال کیا ہے اسی پر اکتفا کیجئے، وہ ہے اسماء، نام ہے، یہ لاہور شہر ہے اس کا نام لاہور ہے، یہ فلاں شہر ہے اس کا نام جو ہے فلاں ہے، اللہ کے اتنے نام ہیں، عربوں کا ایک ذوق تھا کہ وہ جس چیز سے محبت کرتے تھے اس کے بے شمار نام رکھتے تھے، شیر کے لیے 5000 الفاظ مل جائیں گے، تلوار کے لیے 5000 الفاظ مل جائیں گے، یہ ہے ان کی طلاقت لسانی، ان کی فصاحت اور بلاغت، تو ایک رائے یہ ہے، اگرچہ میں اس میں حتمی رائے اپنی نہیں دے رہا ہوں، لیکن یہ کہ مجھے ان میں کچھ دلیل میں جو ہے وزن معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اکثر و بیشتر اللہ کے لیے وہی لفظ استعمال کرنے میں زیادہ عافیت رہے گی کہ جو قرآن مجید میں خود صراحتاً آیا ہے، اور وہ ہے اسماء۔ اب اگلی بات یہ نوٹ کیجئے کہ احادیث میں، صحیح احادیث بخاری اور مسلم کی، ان کے اندر بھی ذکر موجود ہے، اور پھر جو طبقہ ثانیہ کی کتابیں ہیں حدیث کی، ابن ماجہ اور ترمذی وغیرہ، ان میں تو صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ اللہ کے 99 نام ہیں، للہ ان للہ 99 اسما، اللہ کے 99 نام ہیں، 100 میں ایک کم، بلکہ یہاں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چونکہ وتر ہے، یحب الوتر، اسے یہ وتر ہی پسند ہے، تو بجائے جفت کے طاق عدد جو ہے 99 وہی اللہ کے نام ہے۔ بخاری میں جو روایت ہے اس میں صراحت نہیں ہے 99 ناموں کی، تفصیل نہیں ہے، مسلم شریف کی روایت میں بھی تفصیل نہیں ہے، ترمذی کی روایت میں تفصیل آتی ہے، 99 نام دیے گئے ہیں، وہ نام یہ ہیں، اور دوسری کتابیں جو ابن ماجہ وغیرہ اور مستدرک ابن حاکم، ان سب کے اندر بھی تفصیل آئی ہے، لیکن ان میں فرق ہے۔ تو یہ بات تو تقریباً متفق علیہ ہے کہ اللہ کے 99 نام ہیں، صرف اس فرق کے ساتھ کہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے 99 نام ہیں تو اللہ علیحدہ رہے گا، 99 مزید ہوں گے تو یہ 100 بنیں گے، اور بعض حضرات کے نزدیک یہ ہے کہ اللہ بھی اس میں شامل ہے، کل نام 99 ہیں۔ مجھے یہ دوسری رائے ہی زیادہ قوی معلوم ہوتی ہے، اس لیے کہ ساتھ ہی صراحت ان آیات میں، بخاری اور مسلم کی روایات میں بھی یہ ہے کہ چونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ وتر و یحب الوتر، تو وہ 99 ہی رہنے چاہیے، 100 اگر بن جاتے ہیں تو پھر تو وہ وتر نہیں رہے گا بلکہ وہ جفت ہو جائے گا، طاقت نہیں رہے گا۔ بہرحال یہ نام جو ہے اللہ تعالیٰ کے، ان کی تفصیلات جو مختلف روایات میں آئی ہیں، اس موضوع پر ایک بڑی بسیط کتاب لکھی ہے قاضی محمد سلیمان سلمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے رحمۃ للعالمین کے عنوان سے حضور کی سیرت پر کتاب لکھی تھی، اور یہ جو کتاب ہے اسماء حسنہ کے عنوان سے ان کی مطبوعہ موجود ہے، یہ نظرات کو زیادہ دلچسپی ہو اس کا مطالعہ کریں، لیکن یہ کہ میں نے صرف آپ کو انٹروڈیوس کرانے کے لیے، ایک تو یہ کہ صفت اور اسم میں فرق کیا ہے، اکثر ہمارے محققین اسی کو مانتے ہیں کہ اللہ کے اسماء بھی ہیں صفات بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اللہ کے لیے اسماء کا ذکر صراحتاً مثبت انداز میں قرآن میں متعدد مقامات پر ہے، صفات کا ذکر مثبت طور پر کہیں نہیں ہے، بلکہ یہ لفظ آیا بھی ہے اگر تو وہ مشرکین کے ذکر میں ایک نفی کے انداز میں آیا ہے، اگرچہ اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ نفی کلی ہو رہی ہے، یہ ہو سکتا ہے صرف ان صفات کی نفی کی جا رہی ہو کہ جو وہ اللہ کے نام کے ساتھ جو وہ اس کو ایٹریبیوٹ کر رہے تھے، اس کے ساتھ منسلک کر رہے تھے۔ بہرحال یہ تو ہی ابتدائی باتیں، اب آئیے ان اسماء حسنہ پر کہ جو گلدستہ ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ ایک بات اور نوٹ کر لیں کہ قاضی سلیمان رحمہ اللہ نے ساری روایات کو جمع کیا ہے تو 158 نام بنائے ہیں، لیکن یہ کہ وہ مختلف روایات میں، ایک میں 99 کچھ ہیں، تھوڑا سا فرق ہے، دوسری میں کچھ ہیں کچھ نہیں ہے،
تو اس طریقے سے ٹوٹل جو بنتے ہیں وہ 158 ہیں، اور ان میں سے 8 یا 9 ایسے ہیں جو مرکب ہیں، ذل جلال والاکرام مثلا یہ بھی ایک نام ہے، مالک الملک یہ بھی ایک نام ہے، اور یہ ترمذی کی روایت میں بھی موجود ہے کہ جو یوں سمجھئے کہ اہم ترین کتاب جو ہے ان 4 کتابوں میں سے کہ جو طبقہ ثانیہ میں شمار ہوتی ہیں ان میں ترمذی ہے، اور اس میں بھی یہ الفاظ یہ نام اللہ کے موجود ہیں، فعال لما یرید، رب المشرقین والرب المغربین، تو اس طرح کے کچھ الفاظ جو ہیں کچھ نام مرکب بھی ہیں، اگرچہ جو ترمذی کی روایت ہے اس میں 2 ہی ہیں، لیکن باقی اگر آپ تمام کو جمع کریں گے تو 158 میں 8 اسماء جو ہیں وہ مرکب ہیں۔ اب لیجئے یہ شروع کیجئے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں۔ سب سے پہلے تو یہاں اللہ کا سب سے اہم، سب سے عام اور سب سے زیادہ کثرت کے ساتھ قرآن مجید میں آنے والا نام جو ہے وہ آ رہا ہے ہمارے سامنے، جو ان آیات میں بھی 3 دفعہ آیا ہے، تینوں آیتوں میں موجود ہے، اور وہ ہے اللہ۔ اس نام کے بارے میں چند باتیں میں عرض کر دیتا ہوں۔ ہمارے ہاں جو صوفیانہ ذوق کے حامل لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں یہ اللہ کا اسم علم ہے، اسم ذات ہے، یہ اسم جامد ہے، کہیں سے نکلا نہیں ہے، اسم مشتق نہیں ہے۔ یہ اب یہ مشتق اور جامد یہ تو گرامر کی وہ اصطلاحات ہیں، کہیں آپ نے ہائی اسکول میں پڑھی ہوں گی کہ جیسے اب لاہور ہے کہیں سے نکلا نہیں ہے، یہ لاہور لفظ ہے، اپنی جگہ پر جامد ہے، علامت کا کام دیتا ہے، ایک شہر کا نام ہے، اللہ اللہ خیر۔ لیکن یہ کہ ایک صفت کوئی ہے اور اس صفت سے کوئی نام بنا لیا جائے، عالم العالم، اب العالم جب بنے گا وہ نام بن جائے گا، وہ چونکہ اس میں معرفہ ہو گیا، لیکن یہ کہ وہ صفاتی نام رہے گا۔ تو جو ہمارے صوفیانہ مزاج کے حامل ہیں محققین، ہمارے سلف، ہمارے اسلاف، ان کی رائے یہ ہے کہ یہ اللہ کا اسم ذات ہے اور اسم جامد ہے، اسم علم ہے، جبکہ اکثر نحویین کا اس بات پر اجماع ہے کہ یہ بھی اللہ کا صفاتی نام ہے۔ میری ذاتی رائے بھی اس دوسری رائے کے حق میں ہے، بلکہ میں جرت کر رہا ہوں اپنی ایک رائے کے اظہار میں، اور وہ چونکہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں اس لیے صرف دہرانے کے درجے میں بات ہے، کہ جہاں تک ذات باری تعالیٰ کا تعلق ہے اس کے اسماء تو میرے نزدیک سورہ حدید میں آئے ہیں، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اور وہ واحد مقام ہے جہاں اسماء کے مابین حرف عطف واو آیا ہے، باقی پورے قرآن مجید میں یہیں آپ دیکھیں گے 4 بھی آئے ہیں، 8 بھی آئے ہیں، لیکن یہ کہ کہیں بھی ان کے درمیان حرف عطف نہیں، پورے قرآن مجید میں 2-2 کے تو ہزاروں جوڑے قرآن مجید میں اسماء باری تعالیٰ کے بن جائیں گے، لیکن یہ کہ علیم الحکیم یا هو العلیم الحکیم، اب یہ تو آیات ختم ہو رہی ہیں، هو الغفور الرحیم، هو السمیع البصیر، هو العزیز الحکیم، جوڑے تو بے شمار ہیں، لیکن یہ کہ 4 بھی آئے، جیسے کہ سورہ جمعہ کی پہلی آیت میں یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، حرف واو نہیں، یہاں 8 آ رہے ہیں، الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، کہیں حرف عطف نہیں۔ واحد وہ مقام ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اور وہی مقام ہے جہاں جو بھی کچھ ہمیں بتایا جا سکتا ہے اور بتایا گیا ہے، اور جس حد تک کسی درجے میں ہمارے ذہن کے رسائی ہو سکتی ہے ذات باری تعالیٰ کے ضمن میں، تو وہ تو ان 4 اسماء سے سمجھ میں آئے گی، باقی جتنے اسماء ہیں یہ سب صفاتی نام ہیں، اللہ تعالیٰ کا صفت کا نام ہے یہ بھی اللہ، اور یہ الالہ ہے اصل میں، الہن، یہ الہن جو ہے یہ نکرہ ہو گیا، معبود اس کے معنی کیا ہے وہ میں ابھی عرض کر دوں گا، اس پر جب الف لام داخل ہوگا الالہ، اور یہ دونوں لام جڑ گئے، بیچ میں کا الف جو ہے وہ اس میں سے حذف ہو گیا، تو یہ اب اللہ بن گیا۔ تو یہ دوسری رائے ہے، میں نے عرض کیا کہ پہلی رائے کہ یہ اسم علم ہے، اسم ذات ہے اور اسم جامد ہے، دوسری رائے کہ یہ بھی صفاتی نام ہے اور الہ پر الف لام کے داخل ہونے سے بنا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے دوسرے صفاتی ناموں کی طرح صفاتی نام ہے۔ بہرحال میری رائے اس دوسرے کے حق میں جو میں عرض کر چکا۔ اب یہ کہ یہ نام اصل میں سب سے زیادہ کثرت سے استعمال ہوا قرآن مجید میں، اس کی وجہ کیا ہے کہ عربوں میں یہ نام پہلے سے بہت کثرت کے ساتھ مستعمل تھا، میرے نزدیک یہ سبب ہے، یہ ہے اصل وجہ، اس لیے کہ جس قوم سے بات کرنی ہے، جس قوم کو سمجھانا ہے،
جس جو قوم مخاطب اول ہے، جسے آئندہ کے لیے انسٹرومنٹ بنانا ہے، ذریعہ بنانا ہے، ظاہر بات ہے کہ اس کی ذہنی سطح جو ہے اس کے مطابق کلام کرنا یہ حکمت کا تقاضا ہے، کلم الناس علی قدر عقولہم۔ تو یہی نام تھا جو معروف تھا، یہی نام تھا جو ان کے ہاں بہت زیادہ مستعمل تھا، لہذا قرآن مجید میں بھی سب سے کثرت سے یہ نام آیا ہے۔ میں یہ ہند سے عدد جو ہے نوٹ کر کے لایا ہوں کہ اللہ حالت رفعی میں قرآن مجید میں 980 مرتبہ آیا ہے، حالت نسبی میں اللہ یہ 592 مرتبہ آیا ہے، حرف جار کے ساتھ یا مضاف ہو کر، مضاف الیہ ہو کر، مجرور ہو کر اللہ ہے یہ 1125 مرتبہ آیا ہے، تو 2697 مرتبہ قرآن مجید میں یہ اللہ کا یہ نام اللہ وارد ہوا ہے۔ کل آیات جو ہے 6000 سے کچھ اوپر ہیں، اس کا مطلب ہے تقریباً نصف تعداد ہے لگ بھگ قرآن مجید کی آیات کی کہ جس میں یہ اللہ کا نام قرآن مجید میں وارد ہوا۔ اب صرف ایک بات اور سمجھ لیجئے، قاضی سلیمان نے اپنی اس کتاب میں رحمہ اللہ 6 مفہوم بیان کیے ہیں اس مادے کے، علیہا ولاہا، یہ مختلف اس کے شکلیں ہیں، لیکن عام طور پر یوں سمجھیے کہ 3 میں آپ اسے گروپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تو الہ فنادن، میں نے اس کی طرف رجوع کیا تسکین حاصل کرنے کے لیے، اور ایک لفظ آتا ہے ولہا والہانہ، جیسے ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، اور اس میں ہے محبت، انتہائی محبت۔ ایک ہے علیہ الفصیل و الی امہ، کہ اگر کہیں بکری ہے یا بھینس ہے یا گائے ہے یا اونٹنی ہے، اس کے بچے کو آپ نے دودھ پیتا، بچہ اسے باندھا ہوا تھا، کہیں بھوکا تھا، ذرا کہیں رسی کھل گئی تو جس طرح وہ لپکتا ہے اپنی ماں کے تھنوں کی طرف، اس کے لیے کہتے ہیں کہ لپکا وہ بچہ اپنی ماں کی طرف، یعنی احتیاج میں اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے، اپنی مشکل کشائی اور حاجت روائی کے لیے رجوع کرنا کسی کی طرف، اس کے لیے بھی ماددہ مستعمل ہے۔ ایک یہ کہ کوئی ایسی ہستی جو بہت اعلیٰ اور ارفع ہو، جس کی کنہ تک رسائی ممکن نہ ہو، اس کے لیے بھی یہ ماددہ مستعمل ہے۔ تو ان 3 چیزوں کو جمع کر لیجئے تو واقعہ یہ ہے کہ جامع ترین نام یہی بنے گا اللہ کا، اس پہلو سے کہ ایک ہے ایک تصور الہ جو کہ عوام الناس کا ہے، ذہنی سطح جن کی اونچی نہیں ہے، ان کے لیے اصل میں خدا کا تصور کیا ہے؟ حاجت روا، مشکل کشا، تکلیف رفع کرنے والا، رزق بہم پہنچانے والا، شفا عطا فرمانے والا، تو ان کا جو رجوع ہوتا ہے کسی معبود کی طرف، اس کی اصل جو اس کا جذبہ محرکہ ہوتا ہے وہ اپنی مشکل کشائی، اپنی حاجت روائی، یہ تو وہ ہو گیا کہ جو الہ الفصیل و الہ امہ، اس میں جو مفہوم آتا ہے گویا کہ یہ سطح ہے عوام الناس کی، کہ یہ سطح ان کے ذہن کی ہے الہ کے بارے میں۔ اب خواص کو 2 حصوں میں تقسیم کیجئے، خواص میں وہ کہ جو فلسفیانہ ذوق رکھتے ہیں، ان کے لیے وہ ہستی جو اتنی بلند و بالا ہے، اے برون از وہم و قیل و قال و من، جو یہ سمجھے کہ اس میں تحیر کے سوا کچھ ہاتھ میں نہیں آ سکتا، اس ذات کو ہم نہیں سمجھ سکتے، اب یہ چیز جو ہے یہ فلاسفہ کا تصور ہوگا، وہ ہستی کہ جس کی کنہ تک رسائی ممکن ہی نہیں، اور جس کے بارے میں سوائے تحیر کے انسان کے ہاتھ کچھ نہیں آ سکتا۔ تیسرا تصور ہے صوفیہ کا، وہ کہ جس کے ذکر سے تسکین قلب ہے، وہ کہ جو محبوب حقیقی ہے، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، یہ تیسرا تصور ہے۔ اب عجیب ہے یہ لفظ الہ، اس میں یہ تینوں چیزیں موجود ہیں، کہ عوام الناس کی سطح جو ہے ذہن کی، اس کے مطابق الہ کا تصور، اور جو صوفیانہ مزاج کے اور اس بلند مقام پر ہوں ان کا جو تصور الہ ہے، اور جو غور و فکر کے اور سوچ بچار اور چیزوں کی کنہ کی چھان بین میں جو وہ اپنی ذہنی گتھیاں سلجھانے میں لگے ہوئے ہوں، جیسے کہ اقبال نے کہا کہ خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں، میرے مولا مجھے صاحب جنو کر، تو وہ اس درمیانی مرحلے میں ابھی تھے، وہ تیسرے مرحلے تک جانا چاہ رہے تھے۔ تو ان تینوں کے لیے یہ 2 تصور الہ ہو سکتا ہے، وہ مفہوم بنیادی مادے میں موجود ہے، اور جب اللہ بنا ہے الف لام لگا کر، تو اب وہ ہستی جو حاجت روا، مشکل کشا، جو ہمارے لیے ضروریات کی بہم پہنچانے والی، تکلیفات کو رفع کرنے والی، دعاؤں کی سننے والی، شفا دینے والی، بیماری کو دور کرنے والی، ایک وہ ہستی کہ جس کی کنہ کو کوئی نہیں جان سکتا، اے برون از وہم و قیل و قال و من، وہ ہستی کہ جس کے ذکر سے تسکین قلب ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب،
وہ جو محبوب حقیقی ہے، وہ جو محبوب اصلی ہے. اب یہ تمام چیزیں جمع کر لیجئے تو اس ایک لفظ اللہ میں موجود ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں. عالم الغیب والشہادہ، یہ ٹکڑا ہے جس کو میں بھی یہاں پر ایک نام کی حیثیت سے میرا ذہن ادھر جاتا ہے کہ جب مرکب اسماء اور بھی ہیں، ذو الجلال والاکرام اور مالک الملک، تو اسے بھی ایک نام کی حیثیت سے شمار کیا جا سکتا ہے. عالم الغیب والشہادہ، جاننے والا غیب اور حاضر اور غائب دونوں کا، جو سامنے ہے اس کا بھی اور جو چھپا ہوا ہے اس کا بھی. ایک بات یہاں نوٹ کر لیجئے کہ اسی پر ختم ہوتی ہے سورہ تغابن، عالم الغیب والشہادۃ العزیز الحکیم، سورہ تغابن کے جو آخری ہے ان مسبحات میں سے، سورہ حدید، پھر سورہ حشر، پھر سورہ صف، پھر سورہ جمعہ، پھر سورہ تغابن. تو سورہ تغابن ختم ہوتی ہے یہ انہی الفاظ پر، عالم الغیب والشہادۃ العزیز الحکیم. اب یہاں پھر صرف اتنی بات میں بیان کروں گا اس وقت کہ یہ غیب اور شہادہ کا لفظ جو ہے در حقیقت یہ انسان کے نسبت سے بیان ہو رہا ہے، اللہ کی نسبت سے نہیں. اللہ کی نسبت سے تو کوئی شے غائب ہے ہی نہیں، اس کے لیے تو ہر شے ہر وقت آنے واحد میں، ماضی، حال، مستقبل، وہ کہیں اعلیٰ علیین کی بات ہو یا پاتال کی بات ہو، اس کے لیے تو ہر وقت آنے واحد میں اس کے سامنے موجود ہے، لہذا اس کے لیے غیب نہیں ہے. قرآن مجید میں جب یہ غیب کی نفی آتی ہے کسی کے لیے اور غیب کا جب ذکر آئے گا اللہ کے لیے، تو در حقیقت یہاں مراد کیا ہے؟ یہ ہمارے اعتبار سے جو چیزیں غیب ہیں، ہمارے اعتبار سے فرشتہ غیب ہے، فرشتے کے اعتبار سے کچھ اور غیب ہوگا. ظاہر بات ہے کہ جیسے کہ حضرت مسیح کے الفاظ آتے ہیں کہ تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، اے اللہ جو کچھ میرے جی میں ہے اس کو تو جانتا ہے، لیکن جو کچھ تیرے جی میں ہے میں تو نہیں جانتا. تو اگر حضرت مسیح نہیں جانتے تو حضرت جبرائیل بھی کہاں جانتے ہیں جو کچھ اللہ کے جی میں ہے. تو جملہ مخلوقات کے لیے کوئی نہ کوئی حد غیب کی ہے، اگرچہ مختلف ہوگا. ملائکہ کا غیب اور ہے، ہمارا غیب اور ہے، ہمارے غیب کا دائرہ بہت وسیع ہے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال یہ لفظ جب غیب کا لفظ استعمال ہوگا تو صرف مخلوق کے حوالے سے ہوگا، اللہ کے لیے لفظ غیب کا اطلاق نہیں. لیکن پھر وہی مجبوری کہ ہمیں سمجھانی ہے نا بات، ہمارے حوالے سے بات کی جائے گی تو سمجھ میں آئے گی. تو عالم الغیب والشہادہ جو ہے وہ در حقیقت ہمارے حوالے سے لفظ آ رہا ہے، وہ کھلے اور چھپے کہہ لیجئے یا موجود اور غائب، جو چاہے الفاظ استعمال کریں، ان سب کا جاننے والا ہے. هو الرحمن الرحیم، وہ رحمان ہے اور رحیم ہے. ان دو اسماء کا بار بار میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ان اسماء کو تو خاص طور پر نمایاں کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم کیا نمایاں کریں گے، اللہ نے نمایاں کیا. سورہ فاتحہ شروع اسی سے ہوتی ہے، آیت بسم اللہ میں اللہ رحمان اور رحیم یہی تین الفاظ ہیں، اور یہی آیہ مبارک کا جو ہے قرآن مجید میں 114 مرتبہ موجود ہے، 113 مرتبہ سورتوں کے اوپر موجود ہے سورتوں سے پہلے، اور 114 مرتبہ چونکہ ایک سورت کے آغاز میں نہیں ہے سورہ توبہ کے، تو وہ تعداد پوری ہو جاتی ہے سورہ نمل کے اندر کہ انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس اعتبار سے سب سے زیادہ یہ الفاظ آ رہے ہیں، اور یہ رحمان اور رحیم میں جو نسبت ہے، یہ بھی نوٹ کیجئے کہ واحد یہی ایک جوڑا ہے اسماء کا جو ایک مادے سے ہے، رحمت مادہ ایک ہے، اسی سے لفظ رحمان، اسی سے لفظ رحیم. اور میں نے بارہا عرض کیا ہے، اس وقت وقت نہیں ہے، کہ ہمیں سب سے زیادہ احتیاج اصل میں اللہ کے اس نام کی ہے، لہذا اسی سے پکارو، اسی کے حوالے سے، یا رحمان و یا رحیم، یہ جو ہے اللہ کو پکارنے کے لیے، اس لیے کہ ہمیں سب سے زیادہ احتیاج اللہ کی رحمت کی ہے. جیسا کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اول تو یہ کہ اس دنیا میں جو بھی کچھ ہے، ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے، 99 اپنے پاس رکھے، ایک حصہ وہ ہے جو پورے خلق میں تقسیم کر دیا ہے. تو جو بھی شفقت اور محبت اور مودت اور باہمی رحمت جو بھی خلق کے اندر موجود ہے، ماں کی محبت اور شفقت اولاد کے لیے، حیوانات میں، انسانوں میں، بھائیوں کی محبت آپس میں، شوہر اور بیوی کی محبت آپس میں، یہ تمام محبتیں اللہ کی اس رحمت کے 100 حصے کا ظہور ہے جو کل خلق میں تقسیم کی گئی.
گویا کہ یہی یہاں پہ ہمارے اس پورے نظام کو قائم رکھنے والی شے ہے، یہی رحمت ہے جس کی وجہ سے ماں بچوں کو پال رہی ہے، والدین اپنا پیٹ کاٹتے ہیں انہیں کھلاتے ہیں، اپنا موٹا جھوٹا پہن لیں گے انہیں اچھا پہنائیں گے، یہ سارا نظام چل رہا ہے اسی کے بل پر، اور اسی کو کہا گیا ہے، بہت پیارا شعر ہے کہ من نہ کردم خلق تا سودے کنم بلکہ تا بر خلق جودے کنم، میں نے یہ تخلیق اس لیے تو نہیں کی ہے کہ میں میرا کوئی فائدہ اس میں ہے، کوئی نفع مجھے اس سے حاصل کرنا ہے، بلکہ میں اپنی رحمت اور اپنی سخاوت کے ظہور کے لیے یہ مخلوق جو ہے اس کو میں نے تخلیق کیا ہے تاکہ میری رحمت کا ظہور ہو سکے اور میری سخاوت جو ہے اس کا ظہور ہو سکے۔ اسی میں یہ بھی آتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے۔ اب صحابہ حیران ہوئے اور پوچھا کہ کیا آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ سب سے زیادہ ہمیں احتیاج جو ہے وہ رحمت کی ہے، اللہ کی رحمت کا، بے رحمت کا استغیث، یا حی یا قیوم بے رحمت کا استغیث، پروردگار جو زندہ ہے، زندہ و پائندہ ہے، جس کے تھامے یہ کائنات قائم ہے، ہم تیری رحمت کا استغاثہ کر رہے ہیں، دہائی دے رہے ہیں تیری رحمت کی۔ اب اس رحمت کی یہ دو شانیں ہیں، یہ سورہ فاتحہ کے درس میں بارہا چیزیں بیان ہوئی ہیں، فعلان کے وزن پر جوش، ایک ہیجانی کیفیت، طوفانی کیفیت، اللہ کی رحمت گویا کہ ایک ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے مانند ہے، اس کی رحمت میں جوش ہے، اور رحیم فعیل کے وزن پر صفت مشبہ، جس میں دوام ہے، استمرار ہے، استقلال ہے، ایسا نہیں ہے کہ جوش و خروش ختم ہو جائے، بلکہ اس میں وہ فعیل والی شان بھی بیک وقت موجود ہے اور وہ فعلان والی شان بھی بیک وقت موجود ہے۔ اللہ کی رحمت کی یہ دونوں شکلیں ہیں، اور چونکہ درمیان میں کوئی حرف عطف نہیں ہے تو بیک وقت یہ دونوں شانیں اللہ کی رحمت کے اندر موجود ہیں۔ ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو، پھر دہرایا اسی کو، وہ ہو اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اب یہاں وہ آٹھ اسماء، واحد آیت ہے پورے قرآن مجید میں جس میں کہ اس طرح تسلسل کے ساتھ یہ آٹھ اسماء آئے ہیں۔ الملک، بادشاہ حقیقی، یہ گویا کہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اللہ کی سوورنٹی کا کانسیپٹ ہے کہ جس پر اسلام کے تمام سیاسی تصورات کی اساس قائم ہے۔ اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا، جنہیں یاد ہے، ابھی سورہ حدید میں ان چھ آیات میں دو مرتبہ آیا، لہو ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وہو علی کل شئی قدیر، لہو ملک السماوات والارض وإلی اللہ ترجع الامور۔ ان چھ میں سے آیت نمبر دو اور آخری چھٹی آیت میں یہ اللہ کی اس بادشاہی کا ذکر ہے، آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے، آسمانوں کی زمین کی ایک تکوینی بادشاہی ہے، وہ تو اس کی ہے ہی، تشریعی طور پر بھی وہی حاکم ہے، وہی ہے ملک کا مالک، مالک الملک اور حاکم حقیقی، اور اسی اصول پر بنیاد ہے اسلام کے سیاسی نظام کی کہ سوورنٹی صرف اللہ کی، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے اک وہی باقی بتانے آزری۔ القدوس، پاک، یہ لفظ جو ہے سبوح اور قدوس دونوں ساتھ ساتھ ہمارے ہاں بعض مواقع پر آتے ہیں۔ قدوس وہ ہستی ہے جس میں کہ کوئی کسی قسم کا کوئی عیب، کوئی نقص، کوئی ضعف، کوئی احتیاج، کوئی کوتاہی کسی قسم کی موجود نہ، ہستی کامل۔ اس میں دیکھیے الملک اور القدوس یہ دونوں مل کر بہت ہی نمایاں طور پر جوڑا بنتا ہے، اس لیے کہ وہی ہستی جو ہر ضعف، ہر احتیاج، ہر نقص سے پاک ہو، وہی در حقیقت مالک حقیقی اور بادشاہ حقیقی بننے کی مجاز ہے، اسی کو حق حاصل ہے، ورنہ یہ کہ جہاں بھی کوئی کمی ہوگی ظاہر بات ہے کہ پھر وہ سلطنت میں اس کے رخنے پیدا ہوں گے، انتظام جو ہے اس میں گڑبڑ ہوگی۔ لہذا الملک، القدوس، یہ دو اسماء اسی طریقے سے آئے ہیں سورہ جمعہ کی پہلی آیت میں بھی، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم۔ السلام، المؤمن، المہیمن، یہ تین جو ہیں اب آ رہے ہیں، یہ ایک ان کو بریکٹ کیجئے، یعنی ان آٹھ کو آپ اس طرح جمع کیجئے معنی کے اعتبار سے کہ پہلے دو کو بریکٹ کیجئے، معنوی اعتبار سے ان کے درمیان بڑا گہرا لنک ہے، آخری دو اور اس آخری تین اور درمیان کے تین، تو الملک القدوس اور اس کے بعد تین کیا ہے، السلام، المومن، المہیمن۔ السلام، سراپا سلامتی،
بلکہ سراپا سالم. اب یہ لفظ جو ہے سراپا سالم, جس کے اندر کہیں کوئی نقص نہیں, عیب نہیں, کوئی کمی نہیں, یہ القدوس کے ساتھ جڑ جائے گا. لیکن جو سراپا سلامتی ہے وہی سلامتی دینے والا ہے, سلامتی بخشنے والا ہے. وہ سراپا سلامتی بھی ہے اور سلامتی بخشنے والا بھی ہے. المومن لفظی ترجمہ ہے امن دینے والا, امن عطا فرمانے والی ہستی وہی ہے. اور یہ وہ امن جو داخلی امن ہے جو سورہ انعام میں فرمایا گیا, ای الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. یہ داخلی امن اور سکون اگر حاصل ہو سکتا ہے انسان کو تو وہ صرف اللہ پر ایمان کے ذریعے سے. تو امن دینے والا المہیمن, اس کے کئی ترجمے کیے گئے ہیں. یہ آتا ہے پرندے کے لیے, جب پرندہ اپنے بچوں کو اپنے پروں تلے چھپا لیتا ہے تو یہ حفاظت کا ایک مفہوم ہے. اس میں دو مفہوم ہیں, حفاظت بھی اور نگرانی اور نگہبانی بھی. نگرانی اور نگہبانی دونوں جو ہے اس سے مفہوم ادا ہو گیا. نگہبانی میں حفاظت ہے اور نگرانی یہ ہے کہ ایک طرح سے یعنی کوئی کسی غلطی کا ارتکاب نہ ہونے پائے. تو المہیمن اللہ تعالی نگران ہے اور پناہ دینے والا ہے. العزیز الجبار المتکبر, ان تینوں کو بریکٹ کیجئے. العزیز وہ ہستی, بارہا عرض کر چکا ہوں اور سورہ حدید کے شروع میں بھی جو اسماء آئے تھے, سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم. اور یہ سورہ مبارکہ شروع ہوئی تھی, سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العزیز الحکیم. العزیز یہاں آیا ہے الجبار اور المتکبر کے ساتھ جڑ کر, لیکن اس سورہ مبارکہ کی آخری آیت میں پھر وہی الفاظ آئیں گے جوڑے میں, العزیز الحکیم, وہ جوڑا کہ جس میں حکیم اور عزیز ساتھ ساتھ آتے ہیں. العزیز وہ ہستی ہے جس کا اختیار مطلق ہے, کوئی چیلنج کرنے والا نہ ہو, کوئی لیمٹس موجود نہ ہو. اسی کے لیے فعال لما یرید, جو ارادہ کر لے کر گزرنے والا, اسے کسی سے سینکشن نہیں لینی, وہ کسی کے سامنے جواب دے نہیں ہے. ایسا با اختیار جس کا اختیار مطلق ہے. الجبار, جبار بھی عربوں کے ہاں لفظ مستعمل ہوتا تھا. بہت اونچی کوئی اگر وہ کھجور ہے, اونچا درخت ہے کھجور کا, جو ایک تو یہ کہ دوسرے تمام جھنڈ میں نمایاں نظر آ رہا ہو اور دوسرا یہ کہ اس پہ چڑھ کر اس کا میوہ اتارنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو, تو اس کو کہتے تھے جبار. اب اس میں چونکہ لفظ ہمارے ہاں یہ عام طور پر اردو میں برے سینس میں استعمال ہوتا ہے, جابر اور جبار, اور یہ سینس بھی اس لفظ کے اندر اگرچہ موجود ہے, لیکن اس کا ایک اور اچھا رخ بھی ہے اس لفظ کا, اور وہ ہے کسر کا جبر. کہیں کوئی نقص ہے تو اس کو درست کرنا قوت کے ساتھ, جیسے کہ ہمارے لیے آیا ہے کہ نہی عن المنکر جو ہے اس میں ایک طاقت کا جو ہے سب سے اعلیٰ درجہ یہی ہے کہ بالید روکا جائے اور طاقت کے ساتھ جو ہے وہ بدی کا استحصال کیا جائے. تو جب کہیں کسی خامی کا اللہ تعالیٰ اس کا ازالہ فرماتا ہے تو قوت کے ساتھ ازالہ فرمانے والا, طاقت کے ساتھ اصلاح کرنے والا, اپنے غلبے کے ساتھ چیزوں کو درست کر دینے والا, وہ جبار. اس معنی میں وہ صرف بری جو ہمارے ہاں عام طور پر جبر اور کوئی کسی کے اوپر قہر اس کے انداز میں نہیں, بلکہ یہ کہ اصلاح کرنا جو ہے وہ بھی اس لفظ کے اندر ایک اس کے مفہوم میں شامل پہلو ہے. لیکن وہ اصلاح کہ جو ایک ذی اقتدار ہستی جو ہے جو اصلاح کرتی ہے اپنی قوت کے ساتھ, اس معنی میں الجبار المتکبر. اب یہ لفظ بھی ہمارے انسانوں پر اطلاق ہوگا تو یہ ایک بری شے ہے, متکبر ہے بڑا انسان. انسانوں کے لیے تکبر جو ہے وہ بہت ہی ناپسندیدہ شے ہے. یہاں تک بھی حدیث میں الفاظ آئے ہیں کہ لا يدخل الجنت من كان في قلبه مثقال حبة من كبر, جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا. تو یہ اتنی بری شے ہے. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے اور وہ اصل میں اس لفظ کی صحیح ترین تشریح ہے کہ الکبر ردائی, یہ تکبر اور کبر جو ہے کبریائی, یہ تو میری چادر ہے. تو جو کوئی مخلوق میں سے تکبر کرتا ہے وہ گویا کہ میری چادر میرے کاندھے سے گھسٹ رہا ہے. عربوں کے شرفا کے لباس کا لازمی جز, جیسے کہ ہمارے ہاں بھی پٹھانوں میں یہ روایت ہے ان کی, چادر ہوتی ہے. اور ظاہر بات ہے کہ ہر شخص کے
سٹیٹس کے اعتبار سے ان کی وہ چادر ہوتی تھی کہ کس نے کیسا دوشالہ جو ہے کندھوں پر ڈالا ہوا ہے، کس کی چادر کتنی قیمتی ہے، کس بیچارے کی چادر جو ہے معمولی سی ہے، تو سٹیٹس کا تعین اس چادر سے ہوتا تھا. اور کسی شخص کی توہین کا سب سے زیادہ نمایاں طریقہ یہ ہوتا تھا کہ چادر گھسیٹ لی جائے اس کی. یہ چادر کا گھسیٹ لینا کسی کندھے سے گویا کہ اسے بے آبرو کر دینا ہے اور اس کی توہین ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ مثال جو ہے اختیار فرمائی کہ الکبر و ردائی، یہ تکبر جو ہے کبر کبریائی، یہ میری چادر ہے. جو شخص بھی تکبر کرتا ہے وہ در حقیقت ایسے جیسے میری چادر کو میرے کندھے سے گھسیٹ رہا ہے اور اس کے خلاف میرا اعلان جنگ ہے. تو یہ تکبر جو ہے المتکبر. اب تکبر کا ایک انداز تو یہ ہے کہ کوئی شخص بڑا نہیں ہے اور بڑا بن رہا ہے، تو مخلوقات میں سے کوئی بڑا نہیں ہے اور بن رہا ہے، اللہ فی الواقعی بڑا ہے اور وہ اپنی بڑائی کا اعلان کرنے والا ہے، اپنی بڑائی کا ڈنکے کی چوٹ جو ہے وہ اعلان کرتا ہے. تو یہ ہے المتکبر. یہ آٹھ اسماء آئے، الملک القدوس، السلام، المومن، المہیمن، العزیز، الجبار، المتکبر. سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ ان چیزوں سے جو یہ شرک کر رہے ہیں. جو یہ صفات اللہ کی طرف جو میں نے آیات آپ کو سنائی، سبحانہ وتعالی عما یصفون، تو یہ جو ان لوگوں نے جو صفات گھڑ لی ہیں یا جو بھی اللہ کے ساتھ زوف اور احتیاج کے تصورات جو ہیں وہ منسوب کر دیے ہیں، مثلاً اب سارے شرک کی بنیاد یہ ہے کہ جیسے بڑا بادشاہ ہوتا ہے تو اس بادشاہ کے نائبین ہوتے ہیں، سپہ سالار ہوتے ہیں، اس کی ساری قوت کا دار و مدار انہی پر ہوتا ہے. نائبین اگر نہ ہو، یہ 30 ہزاری، 20 ہزاری، 50 ہزاری منصب دار ہو گئے تو بادشاہ کی طاقت ہوگی نا، بادشاہ کے اپنے تو دو ہاتھ دو پاؤں ہیں. اسی طرح اللہ تو ہے، وہ بڑا اللہ ہے، لیکن اس کے بھی کچھ نائبین سلطنت ہیں، کچھ سپہ سالار ہیں، کچھ 20 ہزاری منصب دار ہے، کچھ 30 ہزاری منصب دار ہے، تو کچھ نہ کچھ اعزاز و اکرام ان کا بھی ہونا چاہیے، کچھ دنڈوت ان کی بھی ہونی چاہیے، کچھ نذرانے ان کے سامنے بھی پیش ہونے چاہیے. تو یہ سارے جو دیوی دیوتاؤں کا تصور تھا ان کا، وہ اس بنیاد پر تھا. یہ گاڈز اینڈ گوڈیسز جو ہیں یونان کے اور روما کے، وہ اسی بنیاد پر ہیں، اسی بنیاد پر آلیہ کا تصور تھا. تو انہوں نے در حقیقت اللہ کے بارے میں یہ تصور قائم کیا کہ اس کی قوت کا دار و مدار بھی اپنے نائبین سلطنت کی قوت پر ہے. یہ ہے وہ جو اللہ کے شایع نشان نہیں ہے، سبحانہ وتعالی عما یشرکون. جو شرک یہ کر رہے ہیں اللہ پاک ہے اور بہت بلند و بالا ہے، اعلیٰ اور ارفع ہے ان کے تصورات سے. اسی طرح مثلاً ایک خیال یہ ہوتا تھا کہ بڑے سے بڑے آدمی کے بھی کچھ ایسے ہوتے ہیں منہ چڑھے لوگ کہ جن کی وہ بات ٹال نہیں سکتا. اب اکبر اعظم جلال الدین اکبر، ملا دو پیازہ، وہ ان کے منہ چڑھے ہیں، مذاق بھی کر لیتے ہیں، اور بڑے یعنی کھلے مذاق بھی، اس لیے کہ وہ ان کے مصاحبین میں سے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ وہ اگر کسی کی سفارش کریں گے تو کیا اکبر ٹال دے گا؟ اسی پر قیاس کیا انہوں نے کہ اللہ کے بھی کچھ مقربین بارگاہ ایسے ہیں کہ جن کی سفارش کو وہ ٹال نہیں سکتا، لہذا وہ ہماری دیویاں ہیں، دیوتا ہیں. ہاؤلائے شفعاؤنا عند اللہ، یہ ہمارے اللہ کے ہاں شفاعت کرنے والے ہیں، سفارشی ہیں، اس لیے ہم پوچھتے ہیں ان کو. ہم یہ تو نہیں کہتے کہ انہوں نے دنیا بنائی، آسمان بنایا، زمین بنائی. بلا انسان تو من خلق السماوات والارض یقولن اللہ، ان سب کا کہنا یہ تھا جب پوچھا جاتا تھا کہ اللہ کس نے بنایا آسمان اور زمین، کہتے تھے اللہ نے. لیکن یہ کہ یہ دیویاں دیوتا اللہ کے بڑے محبوب ہیں، لاڈلے ہیں، پیارے ہیں، منہ چڑھے ہیں، اب ان کی جو ہے کوئی سفارش جو ہے وہ اللہ ٹالے گا نہیں. اب اس کی نفی کی گئی ہے سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت میں، اللہ کے ولی تو ہیں، کوئی اختلاف نہیں، لیکن ولم یکن لہ ولی من الذل، کسی ذوف اور احتیاج کی وجہ سے کوئی دوست اس نے نہیں پالے ہوئے ہیں. جبکہ تم دوستیاں نبھاتے ہو اور پالتے ہو اس تصور کے تحت کہ کبھی وقت پر کام آئے گا، دوست کی کبھی کوئی ناروا بات بھی ماننی پڑتی ہے، کبھی ناز برداری بھی کرنی پڑتی ہے، کبھی آپ اس کا غلط کام کریں گے تبھی تو کبھی وہ آپ کے غلط کام میں آپ کا ساتھی بنے گا. سارا دنیا کا معاشرہ جو ہے یہ اسی بنیاد پر چل رہا ہے. تو اللہ کے ولی تو ہیں لیکن نفی کر دی ولم یکن لہ ولی من الذل، کہ تمہاری جو دوستیاں ہیں جن کی وجہ سے تم دوستیاں نبھاتے ہو اور پالتے ہو، کہیں یہ تصور اللہ کی دوستیوں کے ساتھ شامل نہ کر لینا، اس کا کوئی بھی دوست کسی ذوف یا احتیاج کی وجہ سے نہیں ہے، کسی کمزوری کی وجہ سے نہیں ہے، وہ تو خود القوی العزیز ہے،
کل قوت اس کے پاس ہے، کل اقتدار اور اختیار اس کے پاس ہے، دوست البتہ ہیں اس کے، لیکن یہ کہ دوستی کا وہ تصور کر لو گے تو شرک شروع ہو جائے گا۔ تو یہ سارے تصورات ہیں در حقیقت جو اللہ تعالیٰ کے ان اسماء کے ساتھ کوئی مناسبت نہیں رکھتے۔ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون۔ اس اللہ کے ساتھ یہ تصورات، یہ اللہ تو بہت بلند و بالا اور اعلیٰ و ارفع ہے، ان سے، ان تصورات سے کہ جو یہ انہوں نے اختیار کیے۔ هو اللہ الخالق البارئ المصور، وہ ہے اللہ جو خالق بھی ہے، باری بھی ہے اور مصور بھی ہے۔ اب یہاں پر اگرچہ چار الفاظ آئے ہیں لیکن یہ اللہ کا تو اس میں گرامی جو ہے تینوں آیتوں کے اندر تکرار کے ساتھ آ رہا ہے، لہذا یہاں بریکٹ کریں گے آپ تین کو، الخالق، الباری، المصور۔ وہ کیوں؟ اب اس کو سمجھیے کہ اگرچہ تخلیق کا لفظ جو ہے وہ ایک ٹوٹل فنومنا کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے، پوری تخلیق، لیکن ایک اس لفظ کا اطلاق ہے ذہنی تخلیق، کہ جو بھی تخلیق ہوتی ہے وہ سب سے پہلے اس کا ایک نقشہ ذہن میں تیار ہوتا ہے۔ کوئی آرکیٹیکٹ ہے، کاغذ پر منتقل ہونے سے پہلے ایک نقشے کا ہیولہ اس کے ذہن میں بنتا ہے، پھر وہ اسے کاغذ پر منتقل کرتا ہے۔ کوئی اور کوئی تصور ہے، وہ تصور ذہن میں پہلے آئے گا، تو یہ ایک ڈیزائن انسان کے ذہن کے اندر بنتا ہے، پھر وہ اس کو ظاہر کرتا ہے اس ڈیزائن کو، اور اس ڈیزائن کے ظہور کی کا ہی نام ہے در حقیقت۔ کوئی مضمون آیا ہے، آپ نے شعر باندھ دیا ہے، اب یہ اس کا اظہار ہے، وہ سامنے آ گیا، الفاظ کا جامہ پہن کر وہ خیال جو آپ کے ذہن میں آیا تھا وہ الفاظ کا جامہ پہن کر ظاہر ہو گیا ہے۔ یا کسی آرکیٹیکٹ کے ذہن میں ایک ہیولہ آ گیا تھا تاج محل کا، نقشہ پہلے اس کے ذہن میں بنا ہوگا جو پھر اس نے کاغذ کے اوپر منتقل کیا ہے، یہ اس کا اظہار ہے۔ برا کا لفظ آتا ہے ظہور کے لیے، سورہ حدید میں یہ لفظ آ چکا ہے کہ ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرعہا، کوئی مصیبت نہ جانوں پر آتی ہے نہ زمین میں آتی ہے مگر یہ کہ وہ پہلے ایک کتاب میں موجود ہے اس سے قبل کہ ہم اسے ظاہر کریں۔ یہ تو ظہور ہو رہا ہے، علم خداوندی میں تو ہر شے موجود ہے، ہمیشہ سے موجود ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں اصل میں وہ تصویر کے جو اندر موجود ہے۔ اب یہ سارے الفاظ جو ہیں دیکھیے، ہم ان کو جب سمجھ رہے ہیں تو اپنے حوالے سے سمجھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پر ان کا کس معنی میں اطلاق ہوگا، وہ بھی اللہ کی کچھ شانیں ہیں کہ جن کو بیان کرنے کے لیے ان الفاظ کو اللہ تعالیٰ نے ہماری زبان میں سے چنا ہے تاکہ ہمارے سامنے کچھ تصور آ جائے، جیسا کہ میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں کہ تِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ۔ تو ان الفاظ کا بھی ایک ذریعہ ہے ایک تصور دینے کے لیے کہ اس پوری کائنات کا حیولہ اللہ تعالیٰ کے علم میں، وہ جو اللہ کا علم قدیم ہے اس میں ہمیشہ سے تھا، جبکہ ابھی اس کائنات کا وہ لفظ کن جس سے کہ اس کا آغاز ہوا ہے ابھی اس لفظ کن کا صدور بھی ذات باری تعالیٰ سے نہیں ہوا تھا، علم تو اس کا اس وقت بھی کامل تھا۔ لہذا وہ ایک خلق، پہلے وہ ذہن کا ایک نقشہ ہے، پھر اس کا ظہور ہے جو عالم واقعہ میں ہوا ہے، اور پھر مصور، یہ یوں سمجھیے کہ جیسے آرکیٹیکچرل ٹچز ہوتی ہیں، ایک عمارت کی تعمیر کے بعد اب اس کی تصویر، نقشہ گری، اس کی صورت گری، اس کے اندر فنیشنگ ٹچز دینا، جس کو دوسرے مقامات پر تسویہ کے لفظ سے تعبیر کیا گیا، الذی خلق فسوا، وہ کہ جس نے بنایا اور پھر نوک پلک سواری، درست کر دیا۔ خود حضرت آدم کے بارے میں آیا کہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ۔ حیولہ جب تیار ہو گیا اور تصویہ کے مراحل تک پہنچ گیا اور تصویہ بھی ہو گیا، پھر اللہ نے فرمایا کہ میں اپنی روح میں سے پھونکوں گا تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں۔ تو یہ تین در حقیقت تخلیق کے مراحل ہیں، ان تینوں پر بھی لفظ تخلیق کا اطلاق ہو سکتا ہے جامع اعتبار سے، جیسے نفس، نفس امارہ، نفس مطمئنہ، نفس لوامہ، ان سب کو بھی ہم نفس کہیں گے، اور یہاں تک کہ نفس اور روح اور قلب، ان تینوں کو ملا کر بھی لفظ نفس کا اطلاق ہو جاتا ہے۔ جب ذات کہا جائے گا تو اس ذات میں تو ساری چیزیں آ گئی، اور ان سب کے لیے بھی لفظ نفس کا اطلاق ہے۔ اسی طرح لفظ خلق ہے کہ ان سب کے اوپر بھی اس کا اطلاق ہو سکتا ہے، لیکن یہ کہ اس کے تین مراحل کو علیحدہ علیحدہ بیان کیا کہ پہلے اس کا ایک حیولہ تو تیار ہوا ہے ذہن میں، اب اللہ کا ذہن، اب کیا کریں ہم،
کہ کوئی اور لفظ تو ہمارے پاس نہیں ہے. جیسے اللہ کے لیے نفس میں نے عرض کیا تھا, قرآن میں آیا یحذرکم اللہ نفسہ. اب کوئی بات ظاہر کرنے کے لیے, حالان کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ جو ہے بظاہر مناسب نہیں, اللہ کا نفس, لیکن نہیں, اسی طریقے سے یہاں مجبور ہو کر میں کہہ رہا ہوں. لیکن یہ کہ اگر ذہن کا لفظ استعمال نہ کرے تب بھی میرا مدعا جو ہے وہ ادا ہو جائے گا, اور وہ ہوگا لفظ علم سے. علم خداوندی میں وہ حیولہ تیار ہوا, اس کا ایک ڈیزائن بنا, یہ ہے خلق. پھر اس کا ظہور ہوا ہے خارج میں, عالم واقعہ میں. اگرچہ اس لفظ خارج کا اطلاق بھی ذات باری تعالیٰ کے لیے درست نہیں, اس لیے کہ لفظ خارج کا مطلب یہ کہ ذات کو ہم نے محدود کر دیا معاذ اللہ. لیکن کیا کریں, ہمارے پاس کسی مفہوم کو ادا کرنے کے لیے الفاظ تو وہی ہیں کہ جو ہماری اپنی زبان کے اپنے مشاہدات سے, جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا, وہ اس سے تربیت پا کر اور ارتقا کرتے ہوئے وہاں تک پہنچے ہیں. تو خارج کا لفظ اللہ کے لیے کیسے اطلاق کریں گے؟ لیکن ان الفاظ کی باہمی نسبت کو سمجھانے کے لیے مجبوراً یہ الفاظ استعمال کر رہا ہوں. علم خداوندی میں اس کا ایک نقشہ, اس کا ڈیزائن, پھر خارج میں عالم واقعہ میں اس کا ایک ظہور, اور پھر اس کا تصویہ, اس کی تصویر, اس کی نقشہ گری. یہ ساری تصویر کس کی ہے؟ معمور ہو رہا ہے عالم میں نور تیرا, از ماہتاب ماہی سب ہے ظہور تیرا. اور بڑا پیارا شعر اصغر گونڈوی کا کہ ردائے لالا و گل پردہ ماہو انجم, جہاں جہاں وہ چھپے ہیں عجیب عالم ہے. یہ اسی کی ہستی ہے, اسی کا حسن ہے جس کا ظہور ہو رہا ہے. یہ پوری کائنات جو ہے در حقیقت اسی کی صفات کا مظہر ہے. تو الخالق الباری المصور. تو میں نے جیسا کہ عرض کیا, پہلے تو دو دو اسماء کے جوڑے آئے تھے, رحمان اور رحیم ایک جوڑا آ گیا, الملک القدوس ایک جوڑا ہوا, پھر تین تین اسماء کے آئے ہیں, السلام المومن المہیمن, العزیز الجبار المتکبر, اور تیسرا جوڑا جو ہے تین اسماء کا الخالق الباری المصور. اب یہاں تک 15 اسماء تو آ چکے ہیں, لیکن یہ کہ اگر اس کو شمار کیا جائے عالم الغیب والشہادہ تو 15, ورنہ ایک اسم آگے آئے گا الحکیم, العزیز پہلے بھی آ گیا دوبارہ دہرا کر آئے گا. تین مرتبہ اللہ کا نام نامی اللہ آیا, دو مرتبہ العزیز آیا, باقی 15 جو اب دو نکال 13 نام آئے, اور ایک وہ مرکب نام اگر اسے نام شمار کیا جائے تو اس طریقے سے نام 16 بن جائیں گے, ورنہ 15 تو ہیں ہی باہر. ان سب کا ذکر کر کے فرمایا لہ الاسماء الحسنا. یہاں میرے نزدیک مفہوم یہ ہے کہ یہ بھی نمونے جس کو کہتے ہیں مشت نمونہ از خروارے ہے, یہ ناموں کا احاطہ نہیں ہو رہا, اور صحیح باتیں نہیں ہو رہا. 99 نام تو حدیث میں آئے ہیں, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا ساری روایتیں جمع کریں تو 158 بن جاتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ چند اسماء جو تمہیں سنا دیے گئے یا بتا دیے گئے اسی پر بس نہیں ہے, لہ الاسماء الحسنا, تمام اچھے نام اسی کے ہیں. ترجمہ میرے نزدیک یہی صحیح تر ہے, اگرچہ مراد کو بعض حضرات نے ایک خاص سبب سے اس معنی میں بیان کیا ہے کہ اس کے تمام نام اچھے ہیں. وہ خاص سبب کیا ہے؟ وہ سبب یہ ہے کہ اصل میں اللہ کے اسماء توقیفی ہیں, ہم کسی بھی نام کو اللہ کا نام قرار نہیں دے سکتے تا وقتے کہ اس کا ذکر قرآن یا حدیث میں نہ ہو. اچھے نام بہت سے ہو سکتے ہیں, اور اس معنی میں تو اگر ہم کہیں کہ تمام اچھائیاں اللہ کی ذات میں موجود ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن کسی بھی نام کو ہم تعین کے ساتھ اللہ کا نام قرار نہیں دے سکتے جب تک کہ قرآن مجید میں یا حدیث نبوی میں اس کا ذکر موجود نہ ہو. ان کو کہتے ہیں توقیفی امور, کہ جو ہمارے قیاس پر اور ہمارے گمان پر اور ہماری منطق پر ان کا دار و مدار نہیں ہے, بلکہ تمام تر دار و مدار جو ہے وہ حضور کے بتانے پر اور قرآن مجید میں ان کے ورود پر ہے. تو یہ تمام اسماء توقیفی ہیں, اور اس میں جیسے کہ قرآن مجید میں بارہا فرمایا گیا کہ انبیاء اور رسول اور بھی بہت سے آئے ہیں سوائے ان کے جن کا قرآن میں ذکر ہے, لیکن تعین کے ساتھ ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے یقین کے ساتھ کہ وہ اللہ کا نبی یا رسول تھا سوائے ان کے جن کا ذکر قرآن اور حدیث میں ہے. تو بالکل اسی طرح سمجھیے لہ الاسماء الحسنا دونوں ترجمے ہوں گے, یسبح لہ ما فی السماوات والارض. اب اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, سورت شروع ہوئی تھی اسی سے, فرق صرف یہ کہ وہاں فعل ماضی تھا یہاں فعل مضارے ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ العزیز ہے الحکیم ہے. یہ بھی شروع میں آ چکا ہے پہلی آیت اس سورہ مبارکہ کی, اور سورہ حدید کی پہلی آیت میں بھی آیا, اور میں عرض کر چکا ہوں آپ سے کئی بار
کہ یہ جوڑا جو آتا ہے العزیز الحکیم بڑی گہری حکمت ہے. ایک طرف وہ ہستی جس کا اختیار مطلق, لیکن یہ اختیار مطلق غلط استعمال نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ وہی ہستی الحکیم بھی ہے کہ اس کی حکمت بھی قابل ہے. تو یہ دونوں الفاظ ایک دوسرے کو بیلنس کرتے ہیں. چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے میں اسی پر اکتفا کر رہا ہوں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.